Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Muhtaram hazrat wa khawatin, ye program Jumah baad se lekar ab tak bade hi kamyabi ke saath apni raah par gamzan hai. Aur is program ki aakhri nishist ke aakhri muqarrir جن کا عنوان ہے گھر کی اصلاح میں خواتین کا کردار, بڑا ہی اہم موضوع ہے, وقت کی ضرورت ہے. خاص طور سے جو فیملیز والے ہیں ان کے لیے یہ اہم موضوع, اور ان لوگوں کے لیے بھی جو ابھی بیچلر ہیں اس ناحیے سے کہ گھر کی اصلاح جو کرنے کے لیے آئے گی اس کا معیار, اس کے انتخاب کا معیار کیا ہونا چاہیے. ممکن ہے کہ اس ناحیے سے بھی کچھ باتیں آپ کے سامنے آئیں. اس لیے آپ تمام بھائیوں سے, خواتین سے بھی گزارش ہے کہ شانتی کے ساتھ, امن و سکون کے ساتھ آپ حضرات مسجد میں تشریف رکھیں. اور اس موضوع پر خطاب کرنے کے لیے معروف و مشہور شخصیت, کسی تعارف کے محتاج نہیں, شرق جدہ دعوت سینٹر سے جو ہندوستان کے حیدرآباد سے جن کا تعلق ہے, اور کافی دعوتی سرگرمیاں ماشاءاللہ الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے شیخ کی بڑھ چکے ہیں. ابھی ہندوستان کے اندر کافی پروگرام شیخ کے ہو رہے ہیں. ابھی بھی بالکل پچھلے ہفتے میں ہی شیخ انڈیا سے تشریف لائے ہیں. الحمدللہ اللہ رب العالمین شیخ کے حسنات کو قبول فرمائے, آپ کی کاوشوں کو قبول فرمائے, آپ کو صحت تندرستی دے, آپ کے علم عمل میں برکت دے. میں بغیر کسی تاخیر کے فضیلت الشیخ یاسر الجابری حفظہ اللہ, جو آپ کے بیچ میں تشریف فرما ہے اور اس موضوع پر خطاب کرنے کے لیے آئے ہوئے ہیں, میں موصوف سے بڑے ہی ادب اور احترام کے ساتھ گزارش کرتا ہوں آئیں اور اپنے عنوان کی وضاحت فرمائیں, عوام سے مستفید خطاب فرمائیں. جزاکم اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسولہ الامین, اما بعد, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون. یا ایہا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منها زوجہا وبث منہما رجالا کثیرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. وقال تعالى: إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت ربي إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. عن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. وذكر منهم: والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها. الحديث كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. تمام تعریف
سب سے پہلے اور آخر اور ہمیشہ اس اللہ رب العالمین کے لیے جس اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سب کو دنیا میں اس لیے پیدا کیا کہ ہم اس کی عبادت کریں اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں، اس پر ایمان لائیں، اس کے احکام کی پابندی کریں۔ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، صلاۃ و سلام اس کے بعد اللہ کے آخری نبی امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر کہ جن کو رب تعالیٰ نے آخری نبی، رحمت والے نبی، داعی للتوحید، ماحی عن الکفر والشرک بنا کر معبود فرمایا، جو دنیا میں آئے، جنہوں نے دنیا والوں کو ایک دین دیا، اللہ کا سچا دین اسلام، واضح روشن سمجھ میں آنے والا، اپنی ذمہ داری کو کما حق ادا کر دیا، ایک واضح روشن سمجھ میں آنے والے دین پر اپنی امت کو چھوڑ گئے، جیسا کہ آپ نے خود اپنی حدیث میں اس کا ذکر فرمایا، ترکتکم علی البیضاء لیلھا کنہارھا لا یزیغ عنھا الا ھالک، میں ایک واضح روشن دین پر تمہیں چھوڑ کر جا رہا ہوں جس کی رات بھی دن کے جیسے روشن ہے، جو اس سے ہٹیں گے وہ برباد اور ہلاک ہو جائیں گے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اس حمد و صلات کے بعد ذمہ داران پروگرام، محترم علماء کرام، معزز بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، پیارے بچوں، اور خصوصی طور پر پردہ نشین اسلامی ماں اور بہنوں، خصوصی طور پر اس لیے کہ موضوع ان سے تعلق رکھتا ہے، اللہ سے یہ میری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو علم اور عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ مجھے جو موضوع دیا گیا ہے، گھروں کی اصلاح میں عورتوں کا کردار، ایک گھنٹہ دس منٹ یہ ٹائم ہے انشاءاللہ ہمارا، تو ہم پوری کوشش کریں گے کہ اس ٹائم میں اپنی پوری گفتگو کو ختم کریں آپ کی خدمت میں انشاءاللہ۔ محترم سامعین، اللہ تبارک و تعالی نے ہم سب کو دنیا میں پیدا کیا، بیکار نہیں پیدا کیا، ہماری زندگیوں کا مقصد ہے۔ اللہ نے فرمایا افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون، کیا تم یہ گمان کرتے ہو، تم یہ سمجھتے ہو کہ تم کو یوں ہی بیکار پیدا کیا گیا ہے اور تم لوٹ کر ہماری طرف نہیں آؤ گے؟ معلوم یہ ہوا کہ انسان کو بیکار نہیں پیدا کیا گیا، نہ مرد کو نہ عورت کو، ان کی زندگی کا ایک بنیادی مقصد ہے اور وہ مقصد اللہ کی عبادت ہے۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، یہ چیز کبھی نہیں بھولنی چاہیے کہ ہماری زندگی کا ایک بنیادی مقصد اللہ عز و جل کی عبادت ہے، اور یہ عبادت توحید پر منحصر ہو، اخلاص کے ساتھ کی جائے، اور یہی معنی ہے مفہوم لا الہ الا اللہ کا، اسی کی طرف دعوت دینے کے لیے ہر قوم اور ملت میں پیغمبر کو مبعوث کیا گیا، جیسا کہ اللہ نے فرمایا وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، ہر امت میں ایک رسول کو بھیجا گیا جو اس بنیادی مقصد کی طرف دعوت دینے کے لیے، جو زندگی کا مقصد ہے، أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، کہ اللہ کی عبادت کرو اور طاغوت سے اپنے آپ کو بچاؤ، یہ ہم سب کا بنیادی زندگی کا مقصد ہے، اور اسی کی سب سے پہلے پوچھ ہوگی اور اسی پر کامیابی کا دار و مدار ہے۔ عورتوں کا رول گھروں کی اصلاح میں، اللہ نے جیسے مرد کو پیدا کیا ویسے عورت کو پیدا کیا، مرد کو بھی ذمہ دار بنایا، عورت کو بھی ذمہ دار بنایا۔ پہلی بنیادی بات ذہن میں رکھیے، عورتیں بھی ذمہ دار ہیں، یہ نہیں سمجھنا کہ ذمہ داری صرف علماء کی ہے، دعات کی ہے، مردوں کی ہے، علماء کی ذمہ داری اپنی جگہ، مردوں کی ذمہ داری اپنی جگہ، کام کرنے والوں کی ذمہ داری اپنی جگہ، گھر میں موجود خواتین کی بھی ذمہ داری ہے، وہ بھی ذمہ دار ہیں، اس پہلی بنیادی بات کو ذہن میں رکھیے، ذمہ دار ہیں۔ اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بڑی جامع حدیث ہے جو صحیح بخاری اور دیگر کتب میں وارد ہوئی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں سب کو بتایا کہ تم سب ذمہ دار ہو، اور سب کو احساس دلایا ان کی ذمہ داری کا، فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیتہ، تم سب ذمہ دار ہو اور تم سب اپنی اپنی ذمہ داری کے متعلق سوال کیے جاؤ گے، پوچھے جاؤ گے۔
اس کے بعد اس عمومیت کے بعد ایک ایک کا ذکر کیا، بادشاہ کا ذکر کیا، امام الوقت کا ذکر کیا، خلیفۃ المسلمین کا ذکر کیا. الامام راع ومسؤول عن رعیته، بادشاہ ذمہ دار ہے اپنی ذمہ داری کے متعلق پوچھا جائے گا. مرد اپنے گھر کا ذمہ دار ہے اپنی ذمہ داری کے متعلق پوچھا جائے گا. خادم اپنے مال کے، اپنے آقا کے مال کا ذمہ دار ہے، جہاں وہ کام کرتا ہے اپنی ذمہ داری کے متعلق پوچھا جائے گا. تو وہیں پر عورت کا بھی ذکر فرمایا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها، یہ بخاری کے الفاظ ہیں. مسند احمد میں دوسرا لفظ آیا ہے في بيت بعلها وولدها، اپنے شوہر کے گھر کی اور اپنے بچوں کی. روایتیں مختلف ہیں، الحدیث یفسر بعضه بعضا کے قاعدے کے تحت ان روایتوں کو سامنے رکھنے سے معلوم ہوتا ہے کہ عورت کو بھی بتایا گیا کہ عورت اپنے شوہر کے گھر کی اور گھر کے بچوں کی ذمہ دار ہے. ومسؤولۃ عن رعیتہا، اور اس ذمہ داری کے متعلق پوچھی جائے گی. آخر میں حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کلکم راع وکلکم مسؤول عن رعیتہ، تم سب ذمہ دار ہو اور تم سب اپنی ذمہ داری کے متعلق پوچھے جاؤ گے. اس حدیث شریف سے دو باتیں عورتوں کے متعلق معلوم ہوئی، نمبر ایک کہ عورت ذمہ دار ہے، نمبر دو کہ اس ذمہ داری کے متعلق القیامت کے دن وہ پوچھی جائے گی. کون پوچھے گا، کون سوال کرے گا؟ وہ اللہ جس پر عورت کو ایمان ہے، وہ اللہ جو عرش پر مستوی ہے، وہ اللہ جو السمیع ہے ہر چیز کو سنتا ہے، وہ اللہ جو العلیم ہے ہر چیز کو جانتا ہے، وہ اللہ جو البصیر ہے ہر چیز کو دیکھتا ہے، وہ اللہ جو قادر ہے ہر چیز پر، وہ اللہ جو بہت زیادہ اپنے بندوں پر رحم کرتا ہے، وہ اللہ جس کی پکڑ بہت سخت ہے، سخت عذاب دینے والا بھی ہے، وہ اللہ رب العالمین سوال کرے گا عورت سے. تو معلوم ہوا اس حدیث سے کہ ذمہ دار ہے عورت. جب عورت کو یہ بات معلوم ہو گئی کہ وہ ذمہ دار ہے، کس چیز کی؟ گھر کی ذمہ دار ہے. تو یہاں اس بات کو بھولنا نہیں چاہیے کہ اس کو اس ذمہ داری کا احساس ہو، حس ہو، بے حسی کی زندگی نہ گزارے کہ مجھے تو بس شوہر کے لیے پکانا ہے، کھلانا ہے، کپڑے دھونا ہے، ان کی خدمت کرنی ہے، بچوں کو پالنا پوسنا ہے، پکانا کھلانا ہے، بس ختم. نہیں، اس سے آگے بھی ہے، اس زندگی کے حق کو ادا کرنا، دین سیکھنا، دین پر عمل کرنا، شوہر کا تعاون کرنا. شوہر اگر دین میں ہے تو اس کا تعاون کرنا، اگر وہ دنیا میں ہے تو اس کو دین کی طرف رغبت دلانا، بچوں کا مزاج دینی بنانا، گھر کے ماحول کو دینی بنانا، یہ سب ذمہ داری ہے. اگر ذمہ داری کا احساس ختم ہو جائے گا، بے حسی کی زندگی گزاری جائے گی، تو پھر عورت اپنی ذمہ داری کو ادا نہیں کرے گی. لہذا ضروری ہے کہ خواتین اپنی ذمہ داری کو سمجھیں، اپنی ذمہ داری کا احساس پیدا کریں، اور اللہ سے ڈریں، اللہ سے دعائیں کریں کہ ان کو ان کی ذمہ داری کا ما حق ہو ادا کرنے کی توفیق مل جائے. شاعر کہتا ہے کس کی آنکھوں میں سمایا ہے شعار اغیار، کس کی آنکھوں میں سمایا ہے کس کی آنکھوں میں سمایا ہے شعار اغیار، ہو گئی کس کی نگاہ طرز سلف سے بیزار. قلب میں سوز نہیں روح میں احساس نہیں، ذمہ داری کا احساس. قلب میں سوز نہیں روح میں احساس نہیں، کچھ بھی پیغام محمد کا تمہیں پاس نہیں. معلوم ہوا انسان ذمہ داری کو سمجھے اور کما حقہ اس ذمہ داری کو ادا کرے. محترم سامعین، اس کے بعد عورت کیسے اپنی ذمہ داری کو ادا کرے گی، حقوق کیسے پورے کرے گی، اس کے لیے اس کا دیندار ہونا ضروری ہے. اگر آپ غور کریں، دیکھیے ہم بات کس کی کر رہے ہیں، موضوع کیا ہے ہمارا، گھروں کے ماحول میں عورت کی ذمہ داری. تو گھر کا ماحول دیندار، دین والا بنانا، عورت اپنی ذمہ داری کو سمجھے، ادا کرے، اس کے لیے عورت کا دیندار ہونا ضروری ہے. شریعت اسلامیہ نے، دیکھیے گھر کب بنتا ہے، اس کی ایک بنیادی چیز ہے نکاح. پہلے جوڑے ہوتے ہیں، پھر گھر بسائے جاتے ہیں، اولاد ہوتی ہے، پھر تربیت ہوتی ہے یا اصلاح ہوتی ہے. شریعت اسلامیہ نے اس بات کا حکم دیا پہلی اینٹ ہی صحیح رکھی جائے. پہلی اینٹ، توجہ میری طرف رکھے، پانی، جوس وغیرہ، چائے وغیرہ سب آئے گا آپ کے پاس انشاءاللہ. توجہ ادھر ادھر مت کریں، توجہ ادھر رکھیں، بہت بڑی اہم ہے. شریعت اسلامیہ نے اس بات کا حکم دیا
کہ بنیاد صحیح ہو تاکہ عمارت صحیح ہو. شادی کس لڑکی سے کی جائے, کیونکہ شادی کے بعد وہ بیوی بنے گی, پھر آنے والے آپ کے بچوں کی ماں بنے گی, پھر اصلاح کا مرحلہ ہوگا. تو عورت خود اگر صالح نہ ہو تو اصلاح کیسے ہو سکتی ہے؟ فاقد الشیء لا یعطی, عربی میں کہتے ہیں جس کے پاس کچھ نہیں ہے وہ کیا دے گا آپ کو. جس کو یہ نہیں معلوم کہ عقیدہ کیا ہے, جس کو یہ نہیں معلوم کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا کیا مطلب ہے, جس کو یہ نہیں معلوم کہ وضو کن چیزوں سے ٹوٹ جاتا ہے, جس کو یہ نہیں پتا کہ اسلامی اخلاق کیا ہیں, جس کو یہ نہیں پتا کہ اللہ رسول دین کیا ہے, اصول ثلاثہ کیا ہے, فاقد الشیء. عورت کے پاس دین کا ہونا ضروری ہے. جب عورت دیندار ہوگی تو صالحہ ہوگی, صالحہ ہوگی تو مصلحہ ہوگی. اگر عورت صالحہ نہیں ہے, فاسدہ ہے, تو وہ پھر مفسدہ بن جائے گی. جو خود خراب ہے تو دوسروں کو بھی خراب کر دے گی. اچھی ہوگی تو اچھی کرے گی, ماحول اچھا کرے گی, بچوں کی دین کی تربیت کرے گی, شوہر کو دین کی طرف ترغیب دلائے گی. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں جہاں نکاح کو عام طور پر جو چیزیں نکاح میں دیکھی جاتی ہیں وہاں کیا فرمایا, تنکح المرأۃ لأربع, لمالها ولجمالها ولحسبها ولدینها فاظفر بذات الدین تربت یداک. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث جانتے ہیں سب ہم. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عورت کی نکاح, جو عورت سے جو نکاح کیا جاتا ہے اس کی خوبصورتی کو دیکھ کر, اس کے خاندان کو دیکھ کر, اس کے مال کو دیکھ کر, اس کے دین کو دیکھ کر. بعض علماء کہتے ہیں اس کو چوتھے کو, اس لیے لوگ عام طور پر دین کو آخر میں دیکھتے ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کس چیز کو ترجیح دینے کا حکم دیا, کیا دیکھ کر لڑکی سے نکاح کیا جائے؟ دینداری. فاظفر بذات الدین, دیندار تم کامیاب ہو جاؤ گے, تم کامیاب ہو جاؤ گے اگر تم نے نکاح میں اپنی نکاح میں دیندار لڑکی کا انتخاب کیا. اچھا بھائی شادی ہو گئی, یہ حدیث تو پہلے اگر جوانی میں شادی سے پہلے سنتے تو چلو دیندار لڑکی سے جو ہے شادی کرتے, اب بیوی ہے تو اس کو دیندار بنائیے, اس کو دین کی طرف لائیے, دیندار بنائیے. کیوں؟ کیونکہ وہ آپ کے بچوں کی ماں ہیں اور ماں پہلا مدرسہ ہے, ماں کی گود پہلا مدرسہ ہے. پہلے مدرسے میں تربیت صحیح ہوگی تو آگے بھی صحیح ہوگا, پہلے مدرسے میں تربیت خراب ہوگی تو آگے بھی اس کا اثر پڑے گا. اسی لیے بہت ضروری ہے کہ پہلے مدرسہ صحیح ہو, اور مدرسہ کس, ماں, تو وہ صحیح ہونا ضروری ہے, دیندار. سبحان اللہ, غور کیجئے پرانی آیات پر, نصوص پر, جہاں اس بات کو بیان کیا گیا کہ عورت اگر دیندار ہوگی تو کیسے جو ہے وہ دین کی خدمت کرے گی, گھر کے ماحول کو دین والا بنائے گی, شوہر کو دین کی طرف راغب دلائے گی, دین کی طرف ترغیب دلائے گی. اس سلسلے میں بہت سارے واقعات ہیں اگر ہم غور کریں صحابہ کے, صحابیات کے, سلف صالحین کے. عورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اثر دیا ہے, عورت کی بات اثر انداز ہوتی ہے, لہذا اگر وہ دیندار ہوگی تو اس کی بات مؤثر ہوگی. علماء نے ایک مثال دی اس کی سلسلے میں, فرعون کی بیوی کی. فرعون بادشاہ تھا, ظالم تھا, کافر تھا, ربوبیت کا, الوہیت کا دعویٰ کرنے والا, کسی کی نہیں سنتا تھا, اپنی چلاتا تھا, لیکن گھر میں بیوی کی بات سن کر اس پر اثر ہوا اور اس نے بیوی کی بات پر عمل کیا. کیا بات؟ جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں بیان فرمایا, اذ قالت امرأة فرعون قرۃ عین لی ولک لا تقتلوا عسى ان ينفعنا او نتخذه ولدا. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے جب فرعون کی بیوی نے کہا فرعون سے کہ یہ میری اور تمہاری آنکھوں کا ٹھنڈک بن سکتا ہے بچہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام, لا تقتلوا, قتل مت کرنا اس کو, ہو سکتا ہے یہ ہمیں فائدہ دے گا یا ہم اس کو بیٹا بنا لیں گے. بات بتائی, ایک طلب رکھی, تو کیا ہوا, اس پر عمل ہوا یا نہیں ہوا؟ عمل ہوا, معلوم ہوا عورت مؤثر ہوتی ہے, لہذا عورت اگر دیندار ہوگی تو ایسی صورت میں اس کا اثر ہوگا, اس کی باتوں کا اثر ہوگا. عورت اگر دیندار ہوگی, اگر شوہر اس کا دیندار نہیں بھی ہے تو ایسی صورت میں وہ اپنے شوہر کو دیندار بنائے گی, جیسا کہ سلسلے میں اکرمہ بن ابی جہل رضی اللہ عنہ کا واقعہ ہے. ان کی بیوی ام حکیم حکیم یا ام حکیم حکیم رضی اللہ تعالیٰ نے اسلام قبول کی فتح مکہ کے موقع پر. اکرمہ بن ابی جہل بھاگ گئے یمن, انہوں نے اسلام کو, مسلمانوں کو بہت تکلیف دی تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وجہ سے حکم دیا تھا کہ اکرمہ کو قتل کر دیا جائے. ان کی بیوی نے, ام حکیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امان مانگی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت لی, یمن گئی اپنے شوہر کے لیے. سبحان اللہ, دیکھیے بیوی اگر دیندار ہوگا تو اصلاح کیسا ہوتا, اصلاح یعنی کام کیسے ہوتا ہے, دیکھیے سبحان اللہ. وہ گئیں,
اور جا کر اپنے شوہر کو دعوت دی اسلام کی کہ تم چلو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت اچھے ہیں، بہت اچھی بات کہتے ہیں، ان کی دعوت بڑی اچھی ہے، تم چلو میں امان لے کر تمہارے لیے آئی ہوں۔ چنانچہ وہ آئے اور اسلام قبول کر لیا، الحمدللہ مسلمان ہو گئے، وہ جن کے قتل کا حکم دے دیا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، کیونکہ انہوں نے اسلام اور مسلمانوں کو تکلیف دی تھی۔ غور کیجئے اس چھوٹے سے واقعے پر کہ عورت اگر دیندار ہوگی، اس کے اندر دینی جذبہ آئے گا، اس کا مزاج دینی ہوگا، اس کی سوچ دینی ہوگی، تو وہ دین کی طرف اپنے شوہر کو لائے گی۔ اور دوسری روایتوں میں آتا ہے جیسے مسند احمد وغیرہ کے کہ اگر تم دین میں آتے ہو تو میں تمہاری بیوی بن کر زندگی گزاروں گی، ورنہ میرا تمہارا کوئی رشتہ نہیں، کوئی عہد تمہارے میرے درمیان نہیں ہوگا۔ عورت کا دیندار ہونا ضروری ہے۔ دیکھیں دین کی وجہ سے انہوں وہ یمن گئی سفر کر کے، اپنے شوہر کو دعوت دی اور شوہر اسلام قبول کیے اللہ کے فضل کے بعد، اور اپنی بیوی کی جد و جہد کے بعد معلوم ہوا عورت اگر دین والی ہوگی تو اپنے شوہر کو دین کی طرف لائے گی، اور شوہر کے اندر اگر غلطیاں ہوں گی دینی تو ان کی اصلاح بھی کرے گی۔ اس سلسلے میں ایک واقعہ حدیث کی کتابوں میں آیا، ابو رافع رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی ام رافع رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بڑا اچھا واقعہ ہے۔ ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں ایک مرتبہ سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے شوہر کی شکایت لے کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر آئیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اے اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میرا شوہر مجھے مارتا ہے یا میرے شوہر نے مجھے مارا ہے۔ تو اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو رافع کو دعوت دی، بلایا۔ جب ابو رافع آئے تو کہا کہ کیوں، کیا مسئلہ ہے تمہارا؟ ما لک ولہا یا ابا رافع، اے ابو رافع تمہارا اور تمہاری بیوی کا کیا معاملہ ہے، تم اس کو کیوں اذیت دیتے ہو، کیوں اس کو مارتے ہو؟ تو ابو رافع نے بتایا کہ میں اس لیے مارا کہ میں نماز پڑھ رہا تھا، تو اس نے جو ہے یہ کہا، میرا وضو ٹوٹ گیا، ہوا خارج ہو گئی، تو اس نے کہا کہ نماز تمہاری نہیں ہوگی کیونکہ وضو تمہارا ختم ہو چکا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے الفاظ یہ آئے ہیں، انہا تؤذینی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ابو رافع نے یہ کہا کہ یہ مجھے اذیت پہنچاتی ہے، یہ مجھے تکلیف دیتی ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم عالم الغیب تو نہیں تھے، سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف پلٹے کہا کہ کیا معاملہ، تم کیوں اپنے شوہر کو تکلیف دیتی ہو، تم کیوں اپنے شوہر کو تکلیف دیتی ہو؟ تو انہوں نے بتایا ماجرا ہوا کیا، واقعہ کیا ہو، میں تکلیف نہیں دی، میں اپنے شوہر کو تکلیف نہیں دیتی ہوں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، بلکہ میرے شوہر نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہوئے اور ان کی ہوا خارش ہو گئی، جیسے حدیث کے الفاظ ہے، وضو ان کا ٹوٹ گیا، تو میں نے یہ کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حکم ہے کہ اگر حالت نماز میں وضو ٹوٹ جائے، ہوا خارج ہو جائے تو وضو باطل ہو جاتا ہے، تو وہ مجھے پیٹنے لگے، مارنے لگے۔ میں نے کوئی اذیت نہیں دی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے صرف آپ کا یہ حکم ان کو سنایا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہنسنے لگے اور ابو رافع سے کہنے لگے، اس نے تمہیں تکلیف نہیں دی، اس نے تمہیں خیر کی طرف دعوت دی، تمہیں خیر کی بات اس نے بتائی۔ حدیث ختم ہوئی۔ برادران اسلام، وضو ٹوٹنے کا مسئلہ ابو رافع کو نہیں معلوم تھا، ان کی بیوی کو معلوم تھا، ان کی بیوی کو کیسے معلوم تھا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حکم ہے، دینی مزاج تھا، دین جاننے کا جذبہ تھا، ان کو مسئلہ معلوم تھا، یہ فقہی مسئلہ کہ ہوا خارج ہونے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے، انہوں نے اپنے شوہر کو بتایا یہ مسئلہ، اس پر ان کو اذیت دی گئی۔ ماجرا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بات کو صاف کر دیا اور بتا دیا، انہا لا تودی لم تودی انہا لم تامرک الا بخیر او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تمہیں خیر کا ہی حکم دے رہی ہے، یہ جو تم سے کہہ رہی ہے کہ تمہارا وضو ٹوٹ چکا ہے یہ خیر ہے۔ کیسے معلوم ہوا خیر؟ علم سے، دینی مزاج تھا، دینی جذبہ تھا، معلوم ہوا اس واقعے سے اگر شوہر دین پر نہیں ہوگا، عورت دیکھے کیسے اصلاح کرے گی، اگر عورت دین جانتی ہے، دینی مسائل سے واقف ہے، اپنے شوہر کو دین کی طرف دعوت دے گی، شوہر سے کچھ غلطیاں ہوں گی تو اسی صورت میں وہ اپنے شوہر کو بتائے گی۔ اللہ اکبر، دیندار ہونے کا فائدہ۔ حدیث ہم جانتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا دی ہے، رحم اللہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا رحم اللہ، رحم اللہ، اللہ تعالیٰ رحم فرمائے اس مرد پر جو رات میں اٹھتا ہے اللہ کی عبادت کرنے کے لیے، اپنی بیوی کو جگاتا ہے، اگر بیوی اٹھتی ہے تو ٹھیک، اگر بیوی نہیں اٹھتی ہے تو پانی کے چھینٹے اس کے منہ پر مارتا تاکہ وہ بھی اٹھ کر اللہ کی عبادت کرے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آگے فرمایا، اللہ رحم فرمائے اس عورت پر، اس بیوی پر جو رات میں اٹھتی ہے اللہ کی عبادت کرنے کے لیے، شوہر کو جگاتی ہے، شوہر نہ اٹھے تو اس کے چہرے پر پانی کے چھینٹے مارتی ہے تاکہ اس کی نیند ختم ہو جائے، وہ اٹھ کر اللہ کی عبادت کرے۔
یہ کیفیت کب آئے گی؟ یہ رات میں اٹھ کر اللہ کی عبادت کرنا، اپنے شوہر کو عبادت کے لیے ابھارنا، جگانا، یہ اس وقت آئے گی جب عورت دیندار ہوگی. یہ گھر کا ماحول ایسا دین والا کب بنے گا؟ جب گھر کی عورت جو ذمہ دار ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم والمرأۃ راعیۃ فی بیت زوجہا، وہ گھر کی، شوہر کے گھر کی ذمہ دار ہے، اگر اس کو یہ احساس ہو جائے کہ عبادت ہم پر فرض ہے، ہم، ہماری زندگی کا مقصد ہے، تو وہ اپنے مقصد کو پورا کرے گی اور شوہر کو بھی ساتھ لے جائے گی. کیا ہمارے گھروں میں ایسے معاملہ ہے؟ آج فلموں کے لیے جگایا جاتا ہے، عورت جو ہے بات کرتی ہے اپنی خواہشات کو پوری کرنے کے لیے، میوزک، گانے بجانے. اصلاح کیسے ہوگی؟ اصلاح کیسے ہوگی؟ گھر کا ماحول کیسے بدلے گا؟ عورتیں یہ نہ سمجھے کہ میں کیا کر سکتی ہوں. دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائیں دی ہیں، اگر عورت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دعا چاہتی ہے آج بھی، رحمت کی دعا دی اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رحمت کی دعا دی ہے اس عورت کو، اللہ رحم فرمائے، نبی کی دعا ہے بھائی صلی اللہ علیہ وسلم. عورتیں کہتی ہیں نا مولانا دعاؤں میں یاد رکھیے، شیخ صاحب دعاؤں میں یاد رکھیے، قاری صاحب ذرا دعا کیجئے گھر کے لیے، کہتی ہے نا اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے صحیح حدیث میں، اللہ رحم فرمائے اس عورت پر جو اٹھتی ہے. کیسے اٹھ گئی ہے نیند میں سے؟ دیر از سم تھنگ، کچھ ہے وہاں، وہ ہے دینی رغبت، دینی جذبہ، اٹھوں، عبادت کروں، نماز پڑھوں، قیام اللیل میں لگ جاؤں، اللہ کے حضور سجدے کروں، اللہ کی شاکرہ بن جاؤں، اللہ کی شکر گزار بنو، اللہ نے مجھے شوہر سے نوازا، شادی ہوئی، بچے ہیں یا نعمتیں ہیں، اللہ کا شکر ادا کروں. اللہ کا حق ہے یہ، حق اللہ علی العباد ان یعبدوا ولا یشرکوا بہ شیئا، اللہ کا حق ہے کہ اللہ کی عبادت کرو، اس کے ساتھ کسی کو شریک مت کرو. یہ عبادتیں ہیں، یہ رب العالمین سے تعلق کا نتیجہ ہے، اس کا دل اللہ سے جڑا ہوا ہے، اس عورت کا دل اللہ سے جڑا ہوا ہے، وہ اللہ کو خوش کرنا چاہتی ہے، اللہ کو راضی کرنا چاہتی ہے، اٹھ کھڑی ہوتی ہے اور اپنے شوہر کو بھی جگہ دینے، چلو میں لکم دینکم ولی دین، جیسے آیت کو غلط جگہ جو ہے لوگ استعمال کرتے ہیں، آیتیں اپنی جگہ ہیں لیکن اس کو کہاں کہاں فٹ کرتے ہیں، یہ بڑا بڑا مسئلہ مسئلہ ہے. کافروں مشرکوں کے متعلق آیتیں ہیں، مسلمانوں پر فٹ کی جاتی ہے، دیکھو اللہ نے ان کو کافر کہا، ہم بھی آپ کو کافر. منہج تکفیر جو مسئلہ ہے، تکفیر کا جو مسئلہ ہے، آیتیں کس کے بارے میں ہیں، ان کو کہاں فٹ کیا جا رہا ہے، تفسیر کیا صحیح ہے، بڑا علمی مسئلہ ہے. بہرحال تو اللہ سے انسان کو ڈرنا چاہیے، سبحان اللہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے اس عورت کے لیے جو خود جاگتی ہے اللہ کی عبادت کرنے کے لیے، اپنے شوہر کو جگاتی ہے، اگر وہ اٹھتا ہے تو ٹھیک، نہیں اٹھتا ہے تو چھینٹے مارتی ہے، سبحان اللہ. کیوں؟ کیونکہ اس کو فکر ہے اپنے شوہر کی. وہی جو اللہ نے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اپنے آپ کو اہل ایمان، اپنی جانوں کو اور اپنے گھر والوں کی جانوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. عبادتیں ہوں گی تو جہنم سے دور ہوں گے. گھر کا ماحول دیکھیے، ایسا گھر، ذرا تھوڑی دیر کے لیے سوچئے، ہمارے جبیل کے بہت سارے فیملی کے گھر ہیں، اس کسی گھر میں اگر یہ مسئلہ ہو رہا، رات میں عورت اٹھ رہی ہے، عبادت کر رہی ہے، شوہر کو جگا رہی ہے، اٹھیے جی چلیے، کس لیے اٹھا رہی ہے؟ آج عورتیں اٹھاتی ہیں نا، اٹھاتی ہیں نا عورتیں، کہاں لے جانے کے لیے اٹھاتی ہیں، کیا کرنے کے لیے اٹھاتی ہیں، معلوم ہے سب کو. لیکن کیا ایسی عورت ہے جبیل میں، جدہ میں، دنیا میں ہوں گی؟ کیا ہم عورتیں جو سن رہی ہیں، ہم کیوں نہیں ایسی بنے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا، ہم اٹھیں گی اور جگائیں گی اپنے شوہروں کو عبادت کے لیے، اور وہ نہیں اٹھے تو ان کو پانی کے چھینٹے ماریں گے تاکہ وہ بھی اٹھ جائیں اور وہ بھی اللہ کا حق ادا کریں، عبادت کریں، اور اس طریقے سے دونوں مل کر اللہ کی عبادت کریں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کہ یہاں جو ہے کامیاب ہو جائے. عورت بہت ضروری ہے، سبحان اللہ. مسئلے کو ذہن میں رکھیے، میں نے کچھ آیتیں پڑھی جو مریم علیہ السلام کی والدہ کے متعلق تھی. عورت دیندار ہوگی تو سبحان اللہ، اس کا دیکھیے کیا فائدہ ہوتا ہے. مریم علیہ السلام کی والدہ کے متعلق اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا، انہوں نے نظر مانی تھی جو وہ حمل سے تھی، نظر مانی تھی انہوں نے، منت کی تھی کہ میرے بچے کو اللہ کے راستے میں قربان کر دوں گی، ان کو امید تھی لڑکے کی، ہوئی کیا؟ لڑکی. تو جب انہوں نے جنا یا پیدا کیا مریم علیہ الصلوۃ والسلام کو، تو کہا کہ یہ تو بچی ہوئی ہے، تو بچی ہوئی ٹھیک ہے، دیکھیں دعا کی تھی، اس کے بعد بھی دعا کی، اے اللہ میری بچی کو اور اس کی ذریت کو شیطان سے محفوظ رکھنا، اور اے اللہ اس کو قبول کر لے اللہ کے راستے میں، اعیدھا بک و ذریتھا من الشیطان الرجیم. دیکھیے دیندار عورت کا اثر، دعا کی، اللہ تبارک و تعالیٰ فرما، فتقبلها ربها بقبول حسن وانبتها نباتا حسنا، اللہ نے ان کی اس قربانی کو قبول کر لیا جو اپنی بیٹی کو دین کے راستے میں لگا دی. زکریہ علیہ السلام نے کفالت سنبھالی کیونکہ ابا نہیں تھے ان کے، زکریہ علیہ السلام کفالت کر رہے ہیں،
تو آگے کی آیتوں کو پڑھ کے دیکھیے, کلما دخل علیہا زکریا المحراب وجد عندها رزقا. دیکھیے دین دیکھیے رزق دیکھیے, دین دیکھیے رزق دیکھیے انتظام. جب دین کی طرف آئیں تو رزاق رزق کا انتظام کیسے کر دیتا ہے؟ سبحان اللہ. وجد عندها رزقا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم ان لك هذا. جب جب زكريا علیہ السلام جو ان کے کفالت کر رہے تھے, جاتے تو مریم کے پاس کھانا دیکھتے, رزق دیکھتے, پوچھتے کہ مریم یہ کہاں سے آ گیا, کفیل تو میں تو نہیں لایا, یہ کہاں سے آ گیا؟ قالت هو من عند الله ان الله يرزق من يشاء به. کیا عقیدہ تھا, دیکھیے اللہ اکبر کیا عقیدہ تھا, کیسے رزق کا انتظام ہو گیا, رزق مل گیا, کھانا پہنچ گیا. تو مریم علیہ السلام سے سوال ہو رہا ہے تو کہتے ہوا من عند اللہ, اللہ کے پاس سے آیا ہے یہ, اور اللہ جس کو چاہے بغیر حساب کے رزق دیتا ہے. امی نے دعا کی, شروع سے دیکھی بات, مریم علیہ السلام کی امی نے جب وہ پیٹ میں تھے, حمل میں تھے, ٹھیک ہے, دعا کی کہ اے اللہ میں اس کو تیرے راستے میں لگانا چاہتی ہوں, تو اس کو قبول کر لے. اللہ نے قبول کر لی ان کی اس قربانی کو. نتیجہ کیا ہوا کہ دیکھیے سبحان اللہ, رزق پہنچا یا نہیں پہنچا, رزق کی ٹینشن نہیں ہوئی. معلوم ہوا اگر ہم دین میں نکلیں گے, دین کے راستے پر اپنے گھر والوں کو اپنے بچوں کو لگائیں گے تو رزاق اپنے رزق کا انتظام ضرور کرے گا. اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا وہ حدیث ہم نہیں جانتے ہیں, کوئی بھی نفس اس وقت تک نہیں مرے گا, کسی کو اس وقت تک موت نہیں آئے گی, حتی یستوفی رزقہ, جب تک کہ اس کا کمپلیٹ رزق, مکمل رزق اس کو نہ مل جائے. سبحان اللہ. لہذا اگر ہم دین میں رہیں گے, عورتیں ہماری خواتین, تو ایسی صورت میں اللہ تبارک و تعالی رزق کا انتظام کر دے گا. تو یہاں یہ بات معلوم ہوئی, عورت کا دیندار ہونا اور اپنے شوہر کو دین کی طرف ترغیب دلانا, اس سے مسائل حل ہوتے ہیں, شوہر بھی صحیح ہوگا, کیونکہ شوہر پر عورت کی بات کا اثر ہوتا ہے. میں نے مثال دے دی فرعون کے گھر کی. لہذا عورت کو چاہیے وہ اللہ سے ڈرے, شوہر کو دیندار بنائے. اگر شوہر دیندار ہے تو بہت اچھی بات ہے, اس کا تعاون کرے دین کے کاموں میں, اور اگر وہ دیندار نہیں ہے تو اس کو دین کی طرف ترغیب دلائے, اللہ سے دعائیں کرے. وہ گھر میں کر سکتی ہے, عورت کی زبان میں اللہ نے اثر رکھا ہے, اس اثر کا صحیح استعمال کرے, وہ صحیح یوٹیلائز کرے. اس کے بعد دوسرا اہم ترین مسئلہ گھروں کی اصلاح کے لیے, بچے ہیں میرے بھائی, اولاد. اللہ اکبر, اللہ نے جنہیں صاحب اولاد بنایا اللہ کا شکر ادا کریں, یہ نعمت ہے. اور جو صاحب اولاد نہیں, اللہ سے دعائیں کریں, نا امید نہ ہو, پڑھیے قرآن, کیونکہ دین ہوگا تو یہ سب چیزیں معلوم ہوگی. اللہ کبھی بھی کسی کو بھی اولاد دے سکتا ہے, دعائیں کریں اللہ سے, اپنا تعلق اللہ سے مضبوط کریں, اٹھیں دعائیں کریں, اولاد ہوگی. دیکھیے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نابینا تھے, آنکھیں کیسی آئیں ان کی, ان کی امی نے دعائیں کی نا, جاگ جاگ کر اللہ سے دعائیں کرتی تھی ماں. دیکھیے ماں کا رول دیکھیے. گھروں کی اسلام میں شوہر کے بعد سب سے اہم مسئلہ ہوتا ہے بچے, اور بچے یہ نعمت ہیں, پیغمبروں نے اللہ سے نعمت مانگی ہے. یہ کتنی قرآن کی آیتیں آپ کو اس سے ملیں گی جہاں جو ہے ذریت کے لیے دعا کی گئی ہے, اولاد کے لیے دعا کی گئی ہے. پیغمبروں نے دعا کی اللہ سے اور کہا کہ اللہ ہم کو اولاد دے, لیکن صرف اولاد نہیں, صالحہ ذریتن صالحہ, ربی حبلی من لدنکا ذریتن صالحہ, اے اللہ تو اپنی طرف سے ہم کو نیک اولاد دے. انبیاء نے, زکریا علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی, ابراہیم علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی. انبیاء نے جب اولاد مانگی تو اس کا مطلب اولاد مانگنا چاہیے, کیونکہ یہ نعمت ہے اور اس نعمت کا صحیح حق ادا ہونا چاہیے, کیونکہ یہ نعمت اللہ نے دی ہے. اور کل قیامت کے دن اللہ پوچھے گا, جہاں شوہر سے پوچھے گا جو باہر رہتا ہے, زیادہ مصروف رہتا ہے, کہ حلال کھلایا یا نہیں کھلایا, بچوں کی صحیح تربیت کیا. وہیں پر عورت, جو موضوع ہے میرا, عورت گھر میں زیادہ وقت گزارتی ہے بچوں کے ساتھ, ہے نا, تو عورت سے سوال ہوگا اپنے بچوں کی, اس نے صحیح تربیت کی کہ نہیں کی. پر تربیت کرنے کے لیے صحیح ضروری ہے کہ عورت دیندار ہو, اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات بیان کی ہے, سن لیجئے. یہ بچے ہیں نا, چھوٹے چھوٹے بچے بیٹھے ہیں, میں دیکھیے بڑے بھی ہو گئے بچے. بچے جو ہے فطرت پر پیدا ہوتے ہیں, کل مولود یولد علی الفطرہ فابواہ یہودانی ہو یونصرانی ہو یمجسانی. بچے جو ہے فطرت اسلام پر پیدا ہوتے ہیں, غور سے سنیے میری بات کو, فطرت اسلام پر بچے پیدا ہوتے ہیں, فطرت پر اچھے اچھے بچے اچھے ہوتے ہیں, پھر تربیت اثر کرتی ہے. اگر ماں باپ یہودی ہوں تو یہودی بنا دیتے ہیں, ماں باپ نصرانی ہو تو نصرانی بنا دیتے ہیں, ماں باپ مجوسی ہو تو مجوسی بنا دیتے ہیں. معلوم ہوا اس حدیث شریف سے دو باتیں, نمبر ایک بچے اچھے پیدا ہوتے ہیں, نمبر دو تربیت اثر کرتی ہے. یہ جتنے بچے خراب آپ کو نظر آ رہے ہیں, یہ بچے خراب کیوں ہوئے؟ کیونکہ پہلے مدرسے میں پرابلم ہوا, فرسٹ اسکول. ہم سمجھتے ہیں بچہ چھوٹا ہے اس کی کیا تھا, نہیں, اس سے پہلے تربیت. نیک لڑکی لے شادی کرو, اس کے بعد اسلام کا, جب بیوی کے قریب جاؤ, ایک ذریعہ ہے نا ہم بستری جمع, اس سے جو ہے اولاد ہوتی ہے. بسم اللہ اللہم جنبنا الشیطان وجنبنا الشیطان ما شروع. دین ہوگا گھر میں, شوہر میں, عورت میں, تو کیسے جو ہے شیطان کے شر سے محفوظ رہیں گے, اچھی بہترین تربیت ہوگی. دیکھیے اس
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نیک لڑکی سے شادی کرنے کا حکم دیا. اس کے بعد جب ملنے جاؤ, جب جب ملاقات کرو تو دعا پڑھو. شیطان سے بچائے اللہ تعالیٰ, کس کو؟ تم دونوں کو بھی بچائے, تم سے آنے والی اولاد کو بھی بچائے, ہے نا. اس کے بعد بچہ ہو جائے تو, بچہ ہو جائے تو عقیقہ, نام صحیح رکھنا, جانتے ہیں نا نام صحیح رکھنا. یہ سب مسئلے بین سعید ابن مسیب رحمۃ اللہ کے بارے میں بخاری کی حدیث آتی ہے. سعید ابن مسیب بچوں کے حقوق میں سے ہے, اور شوہر کو چاہیے کہ وہ اپنی بیوی سے مشورہ کرے نام کے سلسلے میں. سعید ابن مسیب رحمۃ اللہ علیہ, ان کے دادا کا نام حزن یا حزن تھا, حزن یعنی غم اور ملال. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ کیا نام ہے, تو انہوں نے کہا کہ میرا نام حزن یا حزن ہے. تو کہا کہ نام تمہارا بدل دو. تو سعید ابن مسیب رحمۃ اللہ علیہ تابعی ہیں مشہور, انہوں وہ کہتے ہیں کہ میرے دادا کو جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نام بدل دو, تو انہوں نے کہا میرے ابا نے جو نام رکھا ہے وہ نہیں بدلوں گا. میں مسیب کے والد کی بات کر رہا ہوں. میں انہوں نے کہا کہ میں نام نہیں بدلوں گا. تو سعید ابن مسیب رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں فما زالت, بخاری کے الفاظ, فما زالت الحزونۃ فینا بعد, پھر یہ غم, یہ حزن, یہ ملال والا مسئلہ, پریشان زندگی ہمیشہ ہماری رہی. اور اس کی تفسیر میں بعض علماء کہتے ہیں سختی جلد ان کی زندگیوں میں رہا. اور امام سعید ابن مسیب چونکہ دیندار تھے, تابعی تھے, انہوں نے سختی کو اللہ کے راستے میں, اللہ کے لیے غصہ ہونا, جو اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں یا اللہ تبارک و تعالیٰ سے دور ہوتے, ان کے لیے غصہ ہونے کو انہوں نے استعمال کر دیا. اس کو یہ جو چیز ان کے خاندان میں آ گئی, نام کا اثر ہوتا ہے, اس حدیث سے معلوم ہوا ہے. لہٰذا عورت کو چاہیے کہ اپنے بچوں کے ناموں کے سلسلے میں اچھا نام رکھے. یہ تربیت کے مسائل, اس کے بعد ان کے بچوں, بچے چھوٹے ان کو تربیت کرے میرے بھائی, تربیت کرے. اور اس سے پہلے تربیت میں اللہ سے دعا کرے, جیسے مریم علیہ السلام کی والدہ نے دعا کی. مریم صالحہ نیک گزری, جن کا جو ہے ذکر قرآن میں, ان کے بیٹے عیسیٰ علیہ السلام پیغمبر گزرے. دیکھیے کیسے اثر ہوتا ہے, ذریہ صالحہ ہوتی ہے کیونکہ دعائیں کی جا رہی ہیں. دعا ہے بھائی, بندہ کیا کر سکتا ہے. ماحول آپ جانتے ہیں کیسے دنیا میں دشمنان اسلام نے جو ہے گھر کے ماحول کو برباد کرنے کے لیے میڈیا کا یوز کیا, نیٹ کا یوز کیا, فیس بک, واٹس اپ, جانتے ہیں نا بربادیاں آج. تو اگر ہم اسلام کی فکر نہیں کریں گے اور اللہ سے دعائیں نہیں ہوں گی تو برباد ہو جائے گا گھر, اور گھر برباد ہو رہے ہیں. اس میں ایک بہت بڑا ہاتھ عورتوں کا بھی ہے, عورتوں کا بھی ہے, ان کی نافرمانیوں کا بھی ہے. جیسا کہ ایک صحیح حدیث ہے, بخاری کی حدیث ہے وہ بھی, جس میں یہ ہے کہ اگر ہوا نافرمانی نہیں کرتی تو عورت اپنے شوہر کی نافرمان نہیں ہوتی. بخاری کے الفاظ ہیں یہ, تھوڑی دیر پہلے تحقیق بھی کر کے آیا میں آنے سے پہلے کہ یہ صحیح ہے یا نہیں الفاظ. اگر ہوا علیہ السلام, آدم علیہ السلام کی بیوی, جانتے ہیں نا واقعہ, ہو درخت کے پاس نہیں جانے کا واقعہ, اللہ نے روکا تھا تو گئے تھے. اس سلسلے میں ایک حدیث آئی ہے, جس حدیث میں اللہ کے رسول نے یہ بات بیان فرمائی, اگر ہوا, حدیث کا ایک ٹکڑا ہے, ہوا اپنے شوہر کی نافرمانی نہ کرتی, اگر وہ نافرمان نہیں ہوتی, شوہر کی نافرمانی نہیں کرتی, تو کوئی عورت اپنے شوہر کی نافرمانی نہیں کرتی, کوئی بیوی اپنے شوہر کی نافرمانی نہیں کرتی. تو یہ نافرمانیاں ہو رہی ہیں نعوذ باللہ من ذالک, گھر کا ماحول تباہ ہو رہا ہے. اس لیے ضروری ہے کہ اس کی اصلاح کی جائے اور اللہ سے دعائیں کرنا. ہم کوشش کریں گے, تربیت کریں گے, اصلاح کی کوشش کریں گے, دینی مزاج بنانے کی کوشش کریں گے, دینی گھر بنانے کی کوشش کریں گے, ساتھ میں اللہ سے توفیق مانگنا, اللہ سے دعائیں کرنا, کیونکہ اللہ کی دعا, اللہ کی توفیق کے بغیر کوئی کام نہیں ہو سکتا ہے. اللہ سے دعائیں کرنا. اس سلسلے میں دیکھیے دعائیں, جیسے مریم علیہ السلام کی والدہ کی دعا, اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نابینا تھے, محدث, امیر المومنین فی الحدیث. دیکھیے دعائیں کیسے اثر کرتی ہیں. ان کی امی نے اللہ سے دعا کی, رات میں جاگ جاگ کر عبادت کرتی, اللہ سے دعائیں کرتی. ان کو خواب آیا, ابراہیم علیہ السلام نے بتایا کہ تمہاری دعا کو اللہ نے قبول کر لیا, تمہارے بچے کو نگاہ دے دی. اٹھتی ہیں صبح, دیکھتی ہیں تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو نگاہ واپس آ گئی, بینا ہو گئے وہ, سبحان اللہ. تو یہ دعا اثر کی, اللہ کا فضل ہوا, اللہ کا وعدہ ہے, وقال ربکم ادعونی استجب لکم. لہذا عورت کو چاہیے کوشش کو جاری رکھتے ہوئے اللہ سے تعلق کو برقرار رکھے, دعائیں ہوں کثرت سے, اللہ میرے شوہر کی اصلاح کر دے, اللہ ہمارے گھر کی اصلاح کرے, اللہ میرے بچوں کو نیک بنائے, اللہ میرے بچوں کو نیک بنائے. یہ دعائیں کرنا بہت ضروری ہے ایک. اور دوسرا, بچوں کی دینی تربیت کرنا, دینی تربیت بچوں کی کرنا. اس کے لیے اللہ سے ان کو جوڑنا, اللہ کی معرفت کرانا بہت ضروری ہے. عقیدے پر تربیت بہت ضروری ہے, بنیادی چیز. بچہ چھوٹا ہے, اس کو بتانا اللہ کون ہے, اللہ کہاں ہے, اللہ کیسا ہے, اللہ کی رحمتیں ان کو بتانا, ان کو بتانا بچوں کو. چھوٹے ہیں بچے, دیکھیے آپ نہیں بتائیں گے دشمن بتا رہا ہے, آپ حق نہیں بتائیں گے دشمن باطل بتا رہا ہے, آپ توحید نہیں بتائیں گے دشمنان اسلام شرک کی دعوت دے رہے ہیں, اگر آپ سنتیں نہیں بتائیں گے دشمنان اسلام بدعت کی تعلیم ان کو دے رہے ہیں. لہذا بچوں کے عقیدے کو مضبوط کرنے کے لیے اللہ کی محبت ان کے اندر ڈالنا, اللہ کی عظمت ان کے اندر ڈالنا. کیسے؟ افلا ینظرون الی الابل کیف خلقت. ماں سے بچہ بڑا قریب ہوتا ہے, ماں پہلا مدرسہ ہے بچے, اللہ کی پہچان کرائے ماں. افلا ینظرون الی الابل کیف خلقت والی السماء کیف رفعت والی الجبال کیف نصبت والی الارض کیف سطحت. بچے کو بولنا, دیکھو بیٹے, بچے کو معلوم ہے نا آسمان, اونٹ بھی معلوم, نہیں معلوم تو بتانا. یہ دیکھو کیمل, جمل, معلوم اونٹ, دیکھو اللہ تعالیٰ نے کیسے بنایا بیٹے. اچھا, اس اونٹ کو, اس جانور کو کس نے بنایا؟ اللہ نے بنایا.
اس کے بعد آسمان دکھانا، دیکھو بیٹے آسمان کتنا بڑا ہے، کوئی سوراخ ہے نہیں، کوئی پلر لگا ہوا ہے بیٹے جیسے ہمارے گھر کے پلر ہے دیواریں ہیں نہیں، دیکھو اتنا بڑا آسمان اللہ نے کیسے بغیر عمدین ترونہا، بغیر کھمبے کے اللہ نے اونچا کھڑا کر دیا، دیکھو بیٹے کتنا بڑا ہے آسمان، ہاں مما بہت بڑا ہے، معلوم ہے بیٹے یہ کس نے اونچا کیا ہے، یہ کیا باتیں ہوتی ہیں گھر میں، ہم کہتے ہیں ارے یہ کیا بات ہے، یہ کون بتائے گا بھائی، چھوٹا بچہ ہے، ارے آپ نہیں سمجھ رہے، وہ چھوٹا ہے عمر سے ضرور لیکن دماغ اس کا چھوٹا نہیں ہے، اور دشمن اس کو یوٹیلائز کر رہا ہے، اگر آپ صحیح وقت پر تربیت نہیں کریں گے تو پچھتائیں گے، جیسے علماء کہتے ہیں جو تربیت کے علماء ہیں، 7 سال بچوں کے آپ ہم کو دے دیجیے، کتنے 7 ایئرس آپ کو کیسا چاہیے بچہ ویسا ہم دیں گے آپ کو، 7 ایئرس 7 سال آپ دے دیجیے شروع کے، پہلے سال سے 7 سال تک کی عمر کے جو بچے ہیں نا، پہلے سال سے 7 سال تک بچہ ہم کو دیجیے، آپ کو کیسا چاہیے بچہ ہم ویسے تربیت، کیونکہ وہ ہے تربیت کا اصل مسئلہ، ہمارے پاس الٹا ہی مسئلہ ہے، تربیت ہم گھر کے ماحول کو ٹھیک کرتے ہیں کب، جب بچہ بڑا ہو جائے، اس کو آلریڈی اس کا دماغ خراب کر دیا گیا، بچوں کو اللہ سے جوڑیے، عقیدے پر ان کی تربیت کیجیے، اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، عبداللہ بن عباس سے کہتے ہیں یا غلام انی اعلمک کلمات احفظ اللہ احفظک احفظ اللہ تجد تجا الى اخر الحدیث، بڑی پیاری حدیث، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے بیٹا اللہ کی پہچان کرا رہے ہیں، اللہ سے جوڑ رہے ہیں، کہتے ہیں اے بیٹا یاد رکھنا میں تمہیں چند باتیں بتاتا ہوں، اس کو اچھی طریقے سے یاد رکھنا، تم اللہ کے احکام کی حفاظت کرو اللہ تمہاری حفاظت کرے گا، تم اللہ کے احکام کی حفاظت کرو ہر جگہ اللہ تمہاری مدد کرے گا، اور جب بھی مانگنا ہے بیٹا صرف اللہ سے مانگنا، اور جب بھی مدد طلب کرنی ہو بیٹا کس سے کرنا، اللہ سے طلب کرنا، اور بیٹا جان لو پوری دنیا مل کر تمہیں تھوڑا فائدہ پہنچانا چاہے تو نہیں پہنچا سکتے جب تک اللہ نے مقدر میں نہ لکھا ہو، پوری دنیا مل کر اگر تھوڑا سا نقصان پہنچانا چاہے تو نہیں پہنچا سکتے جب تک اللہ نے مقدر میں لکھا ہو، یہ باتیں بچوں کو سنائی دیتی ہیں آج گھروں میں، بتاتے ہیں ہم نہیں، کیوں، ارے نہیں بچہ کہاں سمجھے گا، ارے سمجھے گا کیوں نہیں، آپ بتاؤ اس کو، دیکھو بیٹے مانگنا ہو تو کس سے مانگنا، مجھے خالی یہ بتائیے ہماری ماں اور بہنیں ہیں، اللہ لفظ اللہ بچہ بچپن میں گھر میں کتنی مرتبہ سنتا ہے، لفظ اللہ، اللہ بیٹے اللہ بہت پیارا ہے، اللہ کتنا بڑا ہے، دیکھو بیٹے کتنا بڑا آسمان بنایا، کتنے بڑے بڑے پہاڑ، وَإِلَى الْجِبَالِ كَيْفَ نُصِبَتْ، دیکھو بیٹے پہاڑ دیکھے نا تو، ہم گئے تھے نا، جبیل ہے نا، یہ جبیل ہے نا، سی پورٹ ہے نا، وَإِلَى الْبِحَارِ كَيْفَ، بتاؤ سمندر لے جاؤ، بتاؤ دیکھو بیٹے سمندر کتنا ہے، معلوم یہ کہاں سے آیا، آسمان تو ہر جگہ ہے نا، زمین ہر جگہ ہے نا، بچے کو لے جاؤ، جاتے ہیں نا گھومنے کے لیے بھی، باہر نکلتی ہیں، نہیں بھی نکلتے تو بچوں کو زمین بھی معلوم، آسمان بھی معلوم، بچوں کو بتاؤ کہ بیٹا یہ آسمان، یہ اسکائی، یہ ارتھ، یہ ارتھ کس نے بنایا، اللہ نے، کتنی بڑی ہے یہ زمین، اللہ بنانے والا کتنا بڑا ہوگا بیٹے، ہاں مما بہت بڑا ہوگا، زمین اتنی بڑی تو اللہ کتنا بڑا ہوگا، آپ نے اللہ سے جوڑا اس کو، اسی کی ضرورت ہے، اللہ سے محبت ہو بچے کو، آپ اللہ سے جوڑیے، بچے پیار کے محبت کے بھوکے ہوتے ہیں، بچے ایسے ہیں کہ ان کو جو چیز آپ بتا دیں گے ہمیشہ نقش ہو جائے گی، آپ دیکھیے آپ ہم بہت سارے اقوال اور افعال گھر میں کرتے ہیں ہم بھول جاتے ہیں لیکن بچے اس کو یاد رکھتے ہیں، لہذا بچوں کی تربیت کی جائے، عقیدے پر ان کی تربیت کی جائے، ان کو اللہ سے جوڑ دیا جائے، اللہ کے اسماء حسنا، اللہ کی عظمتوں کو، اللہ کی رحمتوں کو، اللہ کی وسیع رحمتوں کو بتایا جائے، یہ تربیت ہم کریں تو انشاءاللہ اصلاح ہوگی، بچے اچھے ہوں گے، بچے موحد ہوں گے، ان کے عقیدے اچھے ہوں گے، ان کو بتانا دیکھو بیٹے یہ آسمان کس کے لیے اللہ نے بنایا ہمارے لیے، زمین کس کے لیے بنائی ہمارے لیے، یہ پہاڑ کس کے لیے بنایا اللہ ہمارے لیے، بارش کس کے لیے اللہ برساتا ہے ہمارے لیے، یہ رات بیٹھے دیکھو اندھیرا ہے نا پورا لائٹس آن کرتے ہیں نا، یہ رات کس نے بنائی بیٹا اللہ نے ہمارے لیے تاکہ ہم آرام کریں، دن کس کے لیے بنایا جیسے بابا جاتے ہیں ڈیڈی جاتے ہیں باہر جا کے پیسہ کما کے لاتے ہیں نا بیٹے جس میں کھاتے ہیں پیتے ہیں، یہ سب کس نے کیا اللہ دیتا ہے، جب اللہ اتنا سب کچھ کرتا ہے تو ہم کیا کر رہے ہیں اللہ کے لیے، ہاں بچے کو معلوم ہو رہا، ہاں کیا کرنا بیٹے پھر اللہ جو بولے وہ سننا، اللہ کو خوش رکھنا بیٹے، ہمیشہ اللہ سے اپنے آپ کو جوڑ کے رکھنا بیٹے، جب بھی کوئی پرابلم ہو تو اللہ سے مانگنا بیٹے، اللہ جو بولے اللہ بولے نماز پڑھو اٹھنا نماز پڑھنا، اللہ بولے روزہ رکھو روزہ رکھنا، اللہ بولے سچ بولو سچ بولنا، اللہ بولے وعدہ پورا کرو وعدہ کرو رکھنا، اس طریقے سے جو ہے کوشش کی جائے عقیدے پر تربیت ہو، ام سلیم رضی اللہ عنہ کا واقعہ میں نوٹ کر کے لایا تھا آپ لوگوں کے لیے، ام سلیم رضی اللہ عنہ جو انس بن مالک رضی اللہ عنہ کے والدہ ہیں کہتی ہیں انصار کی عورتوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہدیے دیے، بچوں کو دین کے راستے پر لگائیے، میری ماں اور بہنوں مؤدبانہ گزارش ہے آپ سے، بچوں کو دین پر لگائیے، اس وقت دین کی بہت سخت ضرورت ہے، ہر دور میں اس کی ضرورت رہی ہے، ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بیٹے کو پیش کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں، کہا انصار کی عورتوں نے ہدیے دیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، کہتی ہے اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس ہے تو نہیں کچھ، بس میرا بیٹا انس ہے اس کو رکھ لیجیے آپ کی خدمت میں، اللہ 10 سال اللہ کے نبی وسلم کی انہوں نے خدمت کی، مکثرین میں تقریباً جہاں تک میں کہہ رہا ہوں اگر غلط نہ ہو تو زیادہ صحابہ جنہوں نے نبی وسلم کی حدیثوں کو زیادہ روایت کیا ان میں انس کا بھی نام آتا ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہاں سے آگئی یہ چیز، ان کی بیٹی ان کی ماں نے قربانی دی، دین کے راستے پر ان کو لگایا، 10 سال اللہ کے نبی وسلم کی خدمت رکھا، آج کہاں ہیں،
دین کی راستے پر کیا بچوں کو لگایا جا رہا ہے؟ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کی والدہ مکہ لے کر آئیں، ان کو قربانیاں چاہیے۔ میرے بھائی، مرد پیدا نہیں ہوتے، ایک جملہ میرا یاد رکھ لیا مور بہنوں، مرد پیدا، الرجال لا کیا، الرجال لا یولدون بل یصنعون، مرد پیدا نہیں ہوتے، بنائے جاتے ہیں مرد پیدا۔ الرجال، رجال کی تو رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ، رجال نا جو اللہ کی عبادت میں لگتے ہیں، ان کو دنیا کی کوئی چیز اللہ کی عبادت سے، اللہ کے حق ادا کرنے سے پیچھے نہیں روکتی۔ تو یہ رجال کیا پیدا ہوتے ہیں؟ امام بخاری پیدا ہوئے، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ پیدا ہوئے، شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ، ابن تیمیہ رحمۃ اللہ پیدا ہوئے، اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام پیدا ہوئے نبی بن کر، نہیں، ماں کا رول رہا ہے اس میں۔ دیکھیے، ایسی بہت ساری مثالیں آپ کو ملیں گی، قربانیاں دی گئی ماں۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کی والدہ اپنے بچے کو سفر کر کے، ان کو اور ان کے بھائی کو، ان کا نام مجھے یاد نہیں آ رہا اس وقت، دونوں کو لے کر پہنچی مکہ، کیونکہ مکہ میں علماء تھے، حرم میں دروس ہوتے تھے، دین کا ماحول تھا، اپنے بچے کو لگا بیٹے یہاں رہو اور یہاں جو ہے تم دین کو سیکھنا، اولا وہ دین سیکھتے تھے، بیٹھتے تھے لکھنے کے لیے، جو ہے جو سنتے تھے نا علماء سے حدیثیں وغیرہ، اس کو لکھنے کے لیے کاغذ نہیں تھا، کیا نہیں تھا، پیپر نہیں تھا۔ دیکھیے قربانی، دیکھیے، پیپر نہیں تھا، تو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی والدہ سے کہا کہ میرے پاس پیپر نہیں ہے، تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے میں انتظام کرتی ہوں بیٹے۔ تو بادشاہ جو اس وقت تھے، وہاں ان کے دربار میں جاتی تو ویسٹ پیپر جو بھیج دیے جاتے تھے، تھوڑا لکھ کر باقی کا بھیج دیا، یہ ایک طرف لکھا ایک طرف خالی ہے، تو اس کو جمع کرتی تھی ان کی والدہ۔ ماؤں کی قربانی دیکھیے، جمع کرتی تھی، جمع کرنے کے بعد لا کر دیتی تھی اپنے بیٹے کو، تاکہ وہ اس پر حدیثوں کو، علم کو لکھیں، علم کو محفوظ کریں۔ یہ قربانی دی، تب جا کر وقت کے امام بنے، محدث بنے، فقیہ بنے۔ میرے بھائی، اسماعیل علیہ السلام کے بارے میں کون نہیں جانتا؟ ذرا غور کیجئے، اسماعیل علیہ السلام کی والدہ، کیا آپ کو معلوم ہے امام کہ ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے سے صرف چار مرتبہ ملے؟ اسماعیل علیہ السلام، جن کی قربانیوں کو قرآن نے نقل کیا ہے، ابراہیم علیہ السلام صرف چار مرتبہ ملنے آئے تھے اپنے بیٹے سے، پھر تربیت کس نے کی؟ پھر کیا بات ہے کہ جب مسئلہ قربانیوں کا آ رہا تو بیٹا یہ کہہ رہا ہے کہ افعل ما تؤمر ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین؟ کس کا ہاتھ تھا پیچھے، کس کا رول تھا؟ ایک ماں کا رول تھا، کیسے بیٹے کو، ایک بیٹا میرے بھائی، اور وہ بھی بڑی عرصے کے بعد ہوا، جانتے ہیں نا بات کیا، ایسے نہیں جوانی میں مل گیا بیٹا، بڑھاپے کی اولاد، ایک اولاد، اس کی کیسی تربیت کی، اور غیر عزیز زرع علاقے میں کیسی انہوں نے تربیت کی اپنے بیٹے کی، ہاجر علیہ الصلوۃ والسلام نے، ام اسماعیل رضی اللہ تعالیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کیسے تربیت کی، کہ والد آتے ہیں اور بچے سے کہتے ہیں کہ بیٹا میں دیکھتا ہوں خواب میں کہ میں تم کو ذبح کر رہا ہوں، فانظر ماذا ترى، کیا کہتے ہو؟ معلوم ہوا نقطہ، نبی ہیں بیٹے سے مشورہ لے رہے ہیں، تربیت کا ایک رول یہ، تربیت میں ایک اہم رول یہ بھی ہے بچوں سے مشورے بھی کرنا چاہیے۔ عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں آتا ہے، وہ مدینہ کے نوجوان جو بچے تھے، ایمان والے بچے، ان سے مشورے کرتے تھے امیر المومنین عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ، مشورہ کریں گے تو اس کو معلوم ہوگا کہ میری بھی پرسنالٹی ہے، میں بھی کچھ ہوں، مجھ سے پوچھا جا رہا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام بچے سے پوچھ رہے ہیں، بیٹا کیا کہتے ہو، میں نے خواب میں تم کو ذبح کرتے ہوئے دیکھا ہے، بیٹا کیا کہہ رہا ہے ایسا بیٹا، اس بیٹے کو کیسے بنایا گیا، کیا کہتا ہے بیٹا؟ یا ابت افعل ما تؤمر، اے ابا جان جس کا حکم مل رہا ہے وہ کرو، ذریعے جس کا حکم آپ کو دیا جا رہا ہے ذبح کرنے کا، ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین، آپ ڈریے مت، مطلب فکر مت کیجئے، میں صبر کر لوں گا۔ اور اس سے پہلے وہ ماں تھی اس کے پیچھے، جو ماں کو چھوڑ کر جا رہے ہیں دین کی خدمت کے لیے، تو کہتی ہیں اللہ امرک بہذا، کہ اللہ نے آپ کو اس کا حکم دیا، جائیے آپ، اگر اللہ نے آپ کو اس کا حکم دیا تو جائیے، اللہ ہماری حفاظت کرنے والا ہے۔ وہ ماں تھی اور یہ بیٹا تھا، ماں ایسی ہوگی تو بیٹا ایسے ہوگا، اس ماں نے صبر کیا، دین کے لیے قربانی دی، شوہر سے دور رہی عرصہ، اور بچے کی اسلامی دینی تربیت کی، تو بچہ ایسا بنا کہ جس کے منہ سے یہ الفاظ نکل رہے ہیں، جس کو قرآن نے نقل کیا، یا ابت افعل ما تؤمر، اے ابا جان کر گزریے جس کا حکم دیا جا رہا ہے، میں انشاءاللہ صبر کرنے والوں میں سے بن جاؤں۔ اس کے بعد کے واقعے آپ جانتے ہیں، معلوم یہ ہوا ماں کا رول بہت اہم ہے، اگر ماں دینی تربیت اپنے بچوں کی کرے گی تو یقیناً بچے جو ہے اچھے ہوں گے، کامیاب ہوں گے، اور ان کے اندر دین کا جذبہ آئے گا، اور جس کو کہتے ہیں استسلام للہ، اللہ کے سپرد اپنے آپ کو کرنا، اللہ جو بولے وہ کرنا، اللہ جو حکم دے وہ کرنا، یہ انبیاء میں دیکھتے ہیں نا، سلف صالحین میں،
یہ چیز صحابہ میں نظر آتی ہے، یہ تربیتیں تھیں اللہ کے فضل اور کرم کے بعد، اور اسپیشلی خاص طور سے ماؤں کی تربیت تھی، جن ماؤں کی تربیت کے بعد ان کے اندر یہ چیز آئی کہ وہ استسلام للہ جس کو کہتے ہیں، اللہ کے سپرد کرنا، اللہ جو بولے وہ کرنا، اللہ کا حکم تھا ذبح کرو تیار ہو گئے، ہاں ٹھیک ہے اللہ کا حکم ہے آپ کیجیے، یہ چیز پیدا کی گئی، آئی نہیں یہ چیز، اللہ نے ضرور توفیق دی لیکن اس میں ام اسماعیل کی تربیت کا اثر تھا۔ امام شافعی رضی اللہ عنہ کے بارے رحمہ اللہ کے بارے میں آتا ہے 7 سال کی عمر میں انہوں نے قرآن حفظ کر لیا تھا، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی میں نے بتا دیا کس طریقے سے ان کی دعا، اسی طریقے سے امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ ان کی ماں نے بھی ان کی تربیت کی، ایسے بہت سارے واقعات ہیں جہاں ہم دیکھتے ہیں کہ ماؤں کا رول، کس طریقے سے ماؤں نے اپنے بچوں کی تربیت کی، عقیدے پر تربیت کی تو ان کے عقیدے مضبوط ہوئے، اور اسی طریقے سے ماؤں کے لیے ایک ذمہ داری بہت اہم ترین یہ ہے کہ عقیدے کے ساتھ ساتھ ان کی دینی تربیت اس طریقے سے کی جائے کہ سنت پر عمل کرنے پر اپنے بچوں کو ابھارنا، کس پر؟ سنتوں پر عمل کرنے کے سلسلے میں ان کو ابھارنا، ان کو بتانا کہ سنتیں کیا، کھانے کی سنت، پینے کی سنت، اٹھنے کی دعائیں ہیں، صبح شام کی دعائیں ہیں، سنتیں ہیں، بیت الخلاء میں جانے سے پہلے جانے کے بعد، واپسی کے بعد، سونے سے پہلے، سو کر اٹھنے کے بعد، یہ جو دعائیں ہیں، سنتیں ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، اس پر ان کو ابھارنا، ایسی تربیت کرنا، بچوں کو بتانا سونے سے پہلے، جب بچہ سو رہا ہے نا، ماں کے ساتھ سوتا ہے نا بچہ چھوٹا، ٹھیک ہے، تو ان کو بتانا بیٹے دعا اللہم بسمک اللہم اموت واحیا، یہ بھی صحیح ہے اور وہ بھی صحیح ہے، اللہم بسمک اموت واحیا، پھر آیت الکرسی پڑھنا، آیت الکرسی پڑھنا، ان کو بتانا دیکھو بیٹے حدیث میں آیا ہے، ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے، اگر رات میں سونے سے پہلے ہم بستر پر جب جائیں آیت الکرسی پڑھیں گے، آیت الکرسی پڑھیں گے تو صبح تک اللہ کی طرف سے ایک حفاظت کرنے والا فرشتہ ہوگا، شیطان ہم کو نقصان نہیں پہنچائے گا، حدیث میں ہے نا، تو یہ بتانا بچوں کو، کیونکہ بچے سنتے ہیں اور یاد رکھتے ہیں، سننا یہ ہدایت کا ایک راستہ ہے۔ نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم اس راستے کو بند کر لی، کانوں میں انگلیاں ڈالتی تھی، جیسے کہ قرآن میں آیا، اپنے آپ پر ہدایت کے راستے بند کر لیے، وہ ضلالت اور گمراہی کے جو ہے ان کا نصیب ہو گئی، یا مقدر بن گئے، ضلالت یا گمراہی، گمراہ ہو گئے یا بھٹک گئے۔ تو بچوں کو سنانا، دین کی باتیں بتانا، ان کو دعائیں سکھانا، سکھانا اور بتانا کہ دیکھو اس کی یہ دعا ہے، اس کی یہ دعا ہے، یہ سنت ہے، ایک تو عقیدے کی تربیت کرنا، دوسری سنتوں پر ابھارنا کہ عمل سنت پر ہو، عمل حدیث پر۔ دیکھو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بیٹے بچہ کھا رہا ہے، کھاتے کھاتے الٹے ہاتھ سے پانی لے رہا ہے، نہیں بیٹے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب بھی کوئی چیز کھاؤ پیو تو یہ ماں بولے، بھائی ماں بولے، یہ ماں خود پیے دائنے ہاتھ سے، ماں بولے بھی، ماں بولے کہ دیکھو بیٹے دائنے ہاتھ سے کھانا، دائنے ہاتھ سے پینا، بچے کو بتایا دیکھو پکڑو پیو بیٹے، ایسے میں پی رہا ہوں بیٹے، بچہ دیکھ کر بھی عمل کرتا ہے، آپ جانتے ہیں دیکھ کر بھی عمل کرتا ہے، تو بچے کو بتایا جائے تاکہ اس کو عادت ہو جائے، اس کو عادت ہو جائے اس چیز کی کہ وہ سیدھے ہاتھ سے، یہ سنت ہے، اس کو معمولی نہ سمجھا جائے۔ اسی طریقے سے اسلامی اخلاق بچوں کے اندر پیدا کرنا، کیسے اسلامی اخلاق، کہ ان کو بتانا دیکھو بھائی اسلام میں یہ کہ سچ بولو، وعدہ پورا کرو، بڑوں کا ادب کرو، چھوٹوں پر رحم کرو، یہ سب بچوں کے اندر پیدا کرنا اسلامی اخلاق۔ اس سلسلے میں ایک بات، اسلامی اخلاق میں کیا ہے بھائی، سچ بولنا ہے یا نہیں ہے؟ اسلامی اخلاق میں سچ بولنا ہے نہیں، تو ماں کی یہ ذمہ داری ہے کہ بچوں کو اسلامی اخلاق کی تعلیم دے، خود سچ بولے، اپنے بچوں کو سچ پر ابھارے، ایسا نہ ہو کہ آنٹی کا فون آئے، خالہ کا یا سہیلی کا فون آئے، بچہ فون اٹھائے، بچہ خالہ یا آنٹی بچے سے پوچھ رہے ہیں ہاں بیٹے مما کہاں ہیں، بچہ پوچھ رہے ہیں مما فون رکھا ابھی دیکھتا ہوں میں، فون رکھا گیا، مما سے پوچھ رہا ہے، ماما آنٹی کا فون ہے فلاں آنٹی، وہ آپ سے پوچھ آپ کے بارے میں پوچھ رہی ہیں، کیا بولو، کیا بولو، تربیت، بولو سو رہی ہیں، بولو بزی ہیں، بزی نہیں ہیں، سو رہی ہیں، بچہ بول رہا اچھا مما جاگ رہی ہیں اور کہہ رہی ہیں کہ سو گئی بولو، ویسی سوچ کر جائے گا، جاگ رہی ہیں سو گئی بولو، جا کر ادھر مما سو گئی، کہیں ایسا نہ ہو کہ غلطی سے مما کہہ رہی ہیں کہ مما سو گئی، پھنس جائے گا، مما کہہ رہی ہیں مما سو گئی، ویسے نہیں بولے گا مما سو گئی ہیں، ویسے بولے گا تو ماں بھی پھنس گئی، یہ کیا تربیت صحیح ہے؟ جھوٹ پر تربیت ہوگی، بچہ سمجھ گیا، چھوٹا تھا اچھا فون آیا تھا مما جاگ رہی تھی، مما نے کہا کہ میں سو گئی، جھوٹ پر تربیت، اسلامی اخلاق ہے یہ، سچ پر تربیت، سچ بولنا سکھانا بچوں کو، یہ جھوٹ کی عادت کیا عام نہیں ہے، اس کو معمولی، ارے میں کیا جھوٹ تو، ارے میں مذاق سے بولی، مذاق سے جھوٹ بولنا ہے اسلام، نہیں میں بزی تھی اس لیے بولی، ارے بزی تھی تو بزی تھی بولو، سچ بولو، بچے کو بولو ماں کہہ رہی ہیں، امی کہہ رہی ہیں، مما کہہ رہی ہیں، مما تھوڑا مصروف ہیں، آپ آدھے گھنٹے کے بعد فون کر لیجیے، کچھ گیا وہ کیا بم پھینکیں گی گھر پر،
خراب کر دیں گی، تعلقات ختم ہو جائیں، کچھ نہیں. لیکن ہم جو ہے شیطان ہم کو جھوٹ کا راستہ دکھاتا ہے، اور ماں بھی جھوٹ بول رہی ہے، بچے کو جھوٹ پر تربیت کر رہی ہے. ایسے گھر کیسے صحیح ہوں گے میرے بھائی؟ کیا یہ رول صحیح ہے، جھوٹ پر بچوں کی تربیت؟ نعوذ باللہ من ذلک. اسی طریقے سے ماؤں کے رول میں یہ بھی ہے، اسلامی اخلاق ان کے اندر پیدا کریں، ان کے کپڑے اسلامی ہو، ان کا طرز و ان کا رہن سہن اسلامی بنائیں. ماں کپڑے پہنے گی، حجاب کرے گی، بچیاں بھی حجاب کریں گی. ماں چھوٹے کپڑے پہن کے گھومیں گی تو بچے کیسے پہنے؟ اذا کان رب البیت، کیا ہے وہ شعر، اذا کان صاحب البیت یا رب البیت ضاربا بالدف فسیمت اہل البیت الرقص والسرور. گھر والا باجا بجائے گا، عربی کا شاعر کہتا ہے، گھر والا، گھر کا ذمہ دار، ماں ہو یا مرد ہو یا عورت، وہ اگر باجا بجائیں گے تو بچے ناچیں گے، نہیں تو اور کیا کریں گے؟ گھومیں گے، ناچیں گے نا. بچے اثر لیتے ہیں، پلانٹس ہیں یہ میرے بھائی، پودے ہیں، ان کو جس طرف موڑیں گے ویسے مڑ جائیں گے. ان کو دین کی طرف موڑیے، اور اس میں سب سے اہم رول ماں ادا کر سکتی ہے. مرد مشروف رہتا ہے، ماں دین کی تربیت کرے، دینی تربیت، عقیدہ، دینی تربیت، علم سکھانا، اخلاق سکھانا، اسلامی اخلاق ان کو بتانا کہ سچ بولنا ہے، وعدہ پورا کرنا ہے، مرد لڑکا ہو تو ٹخنوں سے اوپر پہننا، بچیاں جو ہے کپڑے فل پہننا، یہ سکھانا ان کو، بتانا. اور اسی طریقے سے اسلامی احکام بھی ان کو بتانا، جیسے بچیاں ہیں مینسس وغیرہ کے مسائل، تو وہ بتانا، بچوں کو سکھانا، کیونکہ بچے اپنی ماں سے زیادہ قریب ہوتے ہیں، زیادہ کلوز ہوتے ہیں، لہٰذا ان کو بتانا. اسی طریقے سے سیدھے ہاتھ سے کھانا، قریب سے کھانا، یہ جو اسلامی آداب ہیں. اس سلسلے میں ایک حدیث نوٹ کر کے لایا تھا میں آپ لوگوں کے لیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے، یا غلام سم اللہ وکل بیمینک وکل مما یلک. صحیح حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے بیٹے سیدھے ہاتھ سے کھاؤ اور جو قریب میں ہے اس سے کھاؤ، دائنے ہاتھ اللہ کا نام لے کر کھاؤ، یا غلام سم اللہ، اللہ کا نام لو بیٹا، اور دائنے ہاتھ سے کھانا اور جو سامنے ہے وہ کھانا. تربیت، کیا ہماری مائیں ایسی تربیت کر رہی ہیں؟ بچوں کو کہہ رہی ہیں کہ سیدھے ہاتھ سے کھاؤ، بسم اللہ بول کر کھاؤ، اللہ کا نام لے کر کھاؤ بیٹے، اور قریب جو چیز رکھی ہوئی ہے اس کو کھاؤ. کیا ایسی تربیت ہو رہی ہے؟ نہیں ہوتی ایسی تربیت. کیوں؟ کیونکہ ماں کے اندر دین کی کمی ہے. ماں کو چاہیے کہ اپنی اصلاح کرے اور اپنے گھر کی اصلاح کرے، بچوں کو اسلامی آداب سکھائیں، اسلامی اخلاق سکھائیں. اسی طریقے سے بچوں میں ایک آج کل جو چیز نظر آ رہی ہے، بڑوں کے ساتھ بدتمیزی، ایک بد اخلاقی کا شکار ہے بچے بڑوں کے ساتھ، عمر میں جو بڑے ہوتے ہیں ان کے ساتھ بدتمیزی بہت زیادہ دیکھنے میں آ رہی ہے. بڑوں پر ہنسنا، ٹھٹا مارنا، مذاق اڑانا. بچوں کو بتانا چاہیے، اللہ کا ڈر دلانا چاہیے کہ یہ جو بزرگ ہیں ان کا ادب اللہ کے ادب میں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ان من جلال اللہ تعالی اکرام ذی شیبۃ المسلم. اللہ کے ادب میں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اللہ کے ادب میں بوڑھے مسلمانوں کا ادب کرنا ہے. بچوں کو تربیت کریں، بچوں کو بتائیں کہ بوڑھے مسلمانوں کا ادب کرنا یہ اللہ کا ادب ہے، لہذا بچے با ادب ہوں. بچے جو ہے بوڑھے مسلمانوں کے ساتھ، یا مسلمان جو بڑے ہیں عمر میں، ان کے ساتھ ادب اور اخلاق سے پیش آئیں اور ان کو اچھی گفتگو کریں ان کے ساتھ، کیونکہ یہ اسلامی طریقہ ہے، یہ اسلامی تعلیم ہے، لہذا ماؤں اس میں بہت اہم رول ادا کر سکتی ہیں. اسی طریقے سے فرائض کی ادائیگی پر بچوں کو ابھارنا چاہیے. فرائض کی ادائیگی، فرض چیزیں کیا کیا ہیں معلوم ہیں، ماں کو معلوم، پنج وقتہ نمازیں ہیں، سالانہ رمضان کے روزے ہیں، ٹھیک ہے، یہ جو فرض چیزیں ہیں نا، فرض چیزیں، فرض عبادتیں، تو ان پر بچوں کو ابھارنا چاہیے. بیٹے اٹھو، یہ نہیں کہ بچے کی محبت میں وہ بچے کو سلا دے اور نماز کے لیے نہ اٹھائے، نہیں، اٹھانا، بچے کی نیند کو قربان، بچے کو عادت ڈالنا کہ وہ اٹھے. بہت سارے بچے جو بڑے ہیں آج جدہ میں بتاتے ہیں، ان کی امی ان کو فجر کے لیے اٹھاتی تھی. بچے جو بڑے ہو چکے ہیں، آج بچے والے بن چکے ہیں، وہ کہتے ہیں ہمارے امی، اللہ رہے، دعا دیتے ہیں اپنی امی کے لیے، ہماری امی فوت ہو چکی ہیں، ہماری امی فجر سے پہلے اٹھاتی تھی، کیونکہ حافظ صاحب، قاری صاحب ہمارے پاس ہم کو قرآن کی تعلیم دینے کے لیے فجر سے پہلے آتے تھے. سمجھ میں آ رہی بات؟ فجر سے پہلے آتے تھے، فجر کو جگایا جاتا تھا، اس سے پہلے جگایا جاتا تھا، قرآن کی تعلیم ہوتی تھی، اور اس کے بعد نماز کی ادائیگی کے لیے ہمیں کہا جاتا تھا، ہم مسجد جاتے تھے، نماز پڑھتے تھے. آج وہ بچے پابند نظر آتے. کیوں؟ کیونکہ ان کی ماؤں نے فرائض کی ادائیگی پر ان کی تربیت کی ہے. کیا ہماری مائیں آج ایسے کر رہی ہیں؟ اٹھائیے، جگائیے، جیسے اسکول کے لیے جگاتی ہے، یا جیسے جو ہے کام ہو یا کوئی ضروری چیز ہو باہر جانا تو اٹھاتی ہیں، جگاتی ہیں، فرض چیز کے لیے، فرائض کی ادائیگی کے لیے اپنے بچوں کو جگائیے، تاکہ ان کے اندر یہ عادت ہو جائے، فرض کام پہلے کرنا، اٹھنا ہے مسجد کو جانا ہے، اٹھنا ہے نماز پڑھنی ہے، روزہ رکھنا ہے، فرائض کی ادائیگی، یہ ماں کا کام ہے. ماں اذان سنے فوراً کھڑی ہو جائے، سستی کاہلی نہ کرے، دیکھو بیٹے ہم، میں ماں ہوں تمہاری، مجھ پر فرض نہیں ہے جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا، تم پر فرض ہے، جاؤ بیٹے، جاؤ نماز کے، ابو کے ساتھ جاؤ، یا ساتھیوں کے ساتھ، یا بھائی کے ساتھ جاؤ. بہرحال اس طریقے سے فرائض پر ابھارنا. اسی طریقے سے ماں کی ایک بہت اہم ترین ذمہ داری، حلال و حرام کی تمیز بچوں کو بتانا.
تاکہ گھر صحیح ہو. حرام اور حلال, حلال کیا ہے واضح ہے, حرام کیا ہے واضح ہے. الحلال بین والحرام بین, نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں حلال چیزیں واضح ہیں, حرام چیزیں واضح ہیں. بچوں کو بتایا جائے, یہ ماں کی ذمہ داری ہے, دیکھو بیٹے یہ حلال ہے, دیکھو بیٹے یہ حرام ہے, تاکہ بچہ حلال کرے, حرام سے اپنے آپ کو بچائے. افسوس کے ساتھ ماں اپنی ذمہ داری ادا نہیں کر رہی ہے, وہ بچوں کو نہیں تعلیم دیتی ہے کہ حلال کیا ہے حرام کیا ہے. دشمن میڈیا کے ذریعے حرام کو حلال کر دیتا ہے, جو حرام چیزیں اس کو حلال. ماسٹربیشن حلال ہے, فلم دیکھنا, گانا بجانا, غیر عورت کو دیکھنا, نعوذ باللہ, یا میوزک ہے اس قسم کے, بہت ساری چیزیں, یا فحاشی کے کپڑے, فحاشی کے کپڑے, عریانیت کے کپڑے, یہ سب تعلیم ہو رہی ہے, یہ سب تربیت ہو رہی ہے. اگر ماں اپنی تربیت نہیں کرے گی, اپنی ذمہ داری کا احساس نہیں رکھے گی اور ان کی اسلامی تربیت نہیں کرے گی, تو دشمن اپنی تربیت کر رہا ہے. لہٰذا سب سے پہلی بات تو یہ کہ غلط چیز جو آ رہی ہے اس کو روک دیجیے, اسٹاپ کر دیجیے. آپ کو پتا یہ چینلوں کے ذریعے برباد ہو رہے ہیں بچے. فلم گانے بجانے سیریلز گھروں کی بربادی کا ایک اہم سبب بنے ہوئے ہیں, سب کو معلوم ہے. یہ بچے ڈانس دیکھتے ہیں, بچے ناچتے ہیں, اس کو نہیں پتا ڈانس حرام ہے. بچہ گانا سنتا ہے, گانا گاتا ہے, بچے کو نہیں پتا گانا حرام ہے, لیکن ماں گانا دکھا رہی ہے, خود دیکھتی ہے اور دکھا رہی ہے, تو بچے سے کیسے امید کریں گے کہ وہ قرآن کی تلاوت صبح شام کرے گا, وہ کلام اللہ کیسے پڑھے گا جب اس کو فاسقوں کا فاجروں کا کلام سنایا جا رہا ہے اور اس کو یاد دلایا جا رہا ہے, بار بار اس کو دیکھ رہا ہے بچہ. اس حرام کنیکشن کو پہلے کٹ کرنا یہ ضروری ہے, اس چیز کو ختم کرنا غلط, کیونکہ وہ غلط تربیت کریں گے, تو غلط تربیت کو روکنا. غلط تربیت رک گئی, اب اچھی تربیت کیجیے, اس کو قرآن سنائیے, قرآن پڑھیے, اس کو اچھی چیزیں بتائیے اسلامی, یہ بہت ضروری ہے. حلال و حرام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا واقعہ تقریبا صحیح بخاری کا واقعہ, حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ نے ٹھیک ہے صدقے کے کھجور رکھے ہوئے تھے, ایک کھجور لے کر حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ نے ایک کھجور کا ٹکڑا لیا, لے کر اپنے منہ میں رکھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسے ہی دیکھے کہا کخ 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 کخ, یعنی تھوک دو, لیا تو رہا حدیث کلفا, تاکہ وہ تھوک دیں, کیونکہ جانتے ہیں نا مسئلہ, آل بیت پر صدقہ جائز نہیں ہے. صدقہ کا کھجور تھا, وہ صدقے کے کھجور تھے, ایک کھجور حسین رضی اللہ عنہ, بچے تھے, بچے کو نہیں معلوم نا حلال حرام کیا ہے, بچے کو نہیں معلوم کہ حلال حرام کیا, وہ لے کر اپنے منہ میں رکھے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر پڑی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً کہا کخ کخ تھوک دو, تھوک دو, جیسے ہم اردو میں کہتے تھوک تھوک بیٹھے تھوک, تو انہوں نے تھوک دیا. کیوں کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, کیونکہ یہ چیز حرام ہے. اب بچے کو معلوم, یہ صدقے کے کھجور, حسین رضی اللہ عنہ کو معلوم یہ کھجور نہیں کھانا, دوسرے کھجور کھانا, یہ حرام ہے وہ حلال ہے. سبحان اللہ, تربیت دیکھیے, کیا ایسی تربیت ہم کر رہے ہیں, حلال و حرام کا فرق بتا رہے ہیں بچوں کو, نہیں بتا رہے, تو بچے کو معلوم ہی نہیں ہے. آپ کو معلوم کتنے نوجوان ایسے ہیں جو سمجھتے ہیں کہ احتلام ہونے کے بعد, احتلام ہو جائے تو خالی جو ہے نیچے کا حصہ دھو لے تو کافی ہے, غسل واجب نہیں. مجھ سے خود بعض لڑکوں نے بتایا, ہم 35 سال کے ہو گئے تب تک ایسی غسل کر رہے تھے, غسل نہیں کر رہے تھے, ہم کو معلوم ہی نہیں تھا کہ احتلام ہونے سے جو یہ مسئلہ, نہیں بتایا گیا بچپن میں, ماں نے نہیں بتایا. بہرحال کسی بھی طریقے سے شرم ہے اپنی جگہ ہے, لیکن ایک طریقے سے جو ہے بچے کو تعلیم دے دی جائے, اس کو پتہ چل جائے کہ کیا صحیح ہے کیا غلط ہے. لیکن افسوس کے ساتھ ایسی تربیت نہیں ہو رہی ہے, جس کی وجہ سے بچے برباد ہو رہے ہیں, حرام چیزوں کی طرف آ رہے ہیں. حرام چیز دیکھیے, ایک تو شیطان اپنا کام کر رہا ہے, شیطان دو قسم کے, شیطان الجن, شیطان الانس, جنوں کے شیطان جو انس اولاد آدم کے دشمن ہیں, ان کو جہنم کے راستوں پر لگا رہے ہیں, اور اس میں سب سے زیادہ میڈیا آج استعمال کر رہے ہیں, میڈیا میڈیا میرے بھائی. اسی طریقے سے دوسری بڑی چیز کہ انسانوں کے شیطان, برے دوست, لڑکوں کے, بچیوں کی سہیلیاں, بچوں کو بتائیں بیٹے اسکول جا رہی ہو نا, سہیلیاں دو قسم کی ہوں گی, اچھی بری. اچھی سہیلی جو بچی اللہ سے, جو بچی صحیح کپڑے پہنتی ہے, اللہ سے ڈرتی ہے, پردہ کرتی ہے, نماز پڑھتی ہے, معلوم ہے نا, اچھی بچی معلوم ہوتی ہے. اچھی بری, بیڈ گرل, گڈ گرل, بچوں کو معلوم ہے, یہ تفصیل جانے کی ضرورت نہیں ہے. گڈ گرل سے دوستی کرنا, گڈ بوائے سے دوستی کرنا, بچوں کو بتانا کیوں, المرء علی دینی خلیل ہی, آدمی انسان اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے, تربیت میں ان کا بہت بڑا ہاتھ ہوتا ہے. بچوں سے سیکھتے بھی ہیں, بچے دوستوں سے سیکھتے ہیں, اگر وہ حرام کریں گے تو یہ بھی حرام کرے گا. تو بچوں کی گھر کے ماحول کو سدھارنے میں ایک اہم ذمہ داری یہ بھی ہے کہ ان کے دوستوں پر نظر رکھے ماں, کہ میری بچی کن کے ساتھ اٹھتی بیٹھتی ہے, میرا بچہ کن کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے, کیونکہ وہ حدیث میں مثال ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مثالیں دے کر بتایا, دیکھو بیٹے اچھے دوستوں سے اچھی دوستی کرو گے تو اللہ کے نبی نے عطر والے کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے کی مثال دی ہے, جس سے فائدہ ہی فائدہ انسان کو ہوتا ہے. اگر بری دوستی کرو گے تو وہ کھیر والے کا جو مسئلہ ہے وہ بتایا جائے. تو اس طریقے سے اس پر خاص نظر ہو ماں کی, کہ میری بچیاں میرے بچے کن کے ساتھ اٹھ رہے ہیں بیٹھ رہے ہیں, اس کا خاص خیال رکھیں, تاکہ ان کی جیسے وہ گھر میں صحیح تربیت کر رہی ہے تو دوست بھی ان کو صحیح چیز کی تربیت کریں, اٹھنا بیٹھنا اچھے لوگوں کے ساتھ. اس کے بعد ایک آخری اہم بات بتاؤں, موجودہ دور فتنوں کا دور ہے,
شبہات اور شہوات کے فتنے, شہوات پر میں نے بتا دیا آپ کو, شبہات کے فتنے, دین کے نام پر شبہ, یہ داعش کیسا پیدا ہوئے, یہ تکفیر کا منہج کیسے آ گیا, یہ انحراف کا منہج کیسے آ گیا, یہ جس کو چاہے سلفی بنانا, جس کو چاہے سلفیت سے نکالنا, کہاں سے آ گیا منہج یہ؟ انہوں سلفی ہیں, انہوں سلفی نہیں ہیں, انہوں صحیح ہیں, انہوں پہلے صحیح نہیں تھے اب بدل گئے, لاسٹ ایئر انہوں سلفی تھے اس سال سلفی نہیں ہیں, لاسٹ ایئر وہ اہل اور اہل حدیث الگ ہوتے ہیں سلفی الگ ہوتے ہیں, سلفی ہم ہیں تم لوگ اہل حدیث ہو, یہ مسئلے, یہ ایک چھوٹی سی مثال دے رہا ہوں, ایسے اور بھی مسئلے ہیں, یہ جو فتنے شبہات کے دین کے نام پر جو شبہ کے فتنے ہیں یہ کہاں سے آ رہے ہیں, یہ آ چکے ہیں اور پھیل رہے ہیں, کیا ماں اس طرف توجہ کر رہی ہے کہ اپنے بچوں کو فتنوں سے بچائے, تو اس کے لیے وہاں کیا کر رہی ہے؟ تو ماں کے لیے میں ایک مشورہ دوں گا کیونکہ میرا وقت بھی ختم ہو رہا ہے, کہ علماء سے اپنے بچوں کو جوڑ دیجئے, جیسے آپ جبیل میں ہیں آپ خوش نصیب ہیں جبیل کی ماں ہے, کیونکہ یہاں علماء اکرام ماشاءاللہ مربی معلم کام کر رہے ہیں, علماء موجود ہیں آپ کے شہر میں, اور اللہ کا فضل ہے کوئی بھی شہر ہو, آپ پاکستان میں ہیں یا ہندوستان میں ہیں, وہاں اہل علم ضرور ہوں گے انشاءاللہ, ایک تو ملے گا نہ تو اگر نہ ہو بستی میں گاؤں میں پڑوس میں ضرور ملے گا, بچوں کی تربیت میں یہ اہم رول ہے, بچوں کو فتنوں سے, ان کے عقیدے کے فتنے, ان کے منہج کے فتنے, اخلاق کے فتنے, شبہات کے فتنے, شہوت کے فتنوں سے بچانے کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے بچوں کو علماء سے جوڑیے, علماء کی محبت ڈالیے اپنے بچوں, بیٹے وہ عالم ہے دیکھو ان کے ساتھ, دیکھو شیخ مختار, مثال دے رہا ہوں ایسی, دیکھو وہ شیخ مختار ہے, وہ شیخ, دیکھو بیٹے جاؤ ان کے پاس, جاؤ بیٹھو, جا جوڑنا علماء سے, علماء سے جوڑیے, اگر علماء سے دور ہوں گے پچھتائیں گے. امام لالکائی رحمت اللہ علیہ اپنی کتاب میں لکھتے ہیں, عبداللہ بن مسلم نام کا ایک شخص تھا, عبداللہ بن مسلم, وہ علامہ ابن سیرین رحمت اللہ علیہ کے دروس میں بیٹھتا تھا, اس کے بعد اس نے علامہ ابن سیرین رحمت اللہ علیہ کے دروس بند کر دیے, معتزلہ جو ایک گمراہ فرقہ ہے معتزلہ, ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا اس نے شروع کر دیا, کون عبداللہ بن مسلم نے, اس کے بعد اس کو ایک خواب نظر آیا, خواب میں اس نے دیکھا کہ وہ ان لوگوں کے ساتھ ہے جو لوگ پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جنازہ اٹھا کر لے جا رہے ہیں, کس کا؟ پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جنازہ. تعجب ہوا اس کو اس خواب پر کہ میں نے یہ کیا دیکھ لیا, اس نے امام مالک سے اس کا ذکر کیا رحمۃ اللہ علیہ, وہ کہتے ہیں کہ تم کن کے ساتھ اٹھ رہے ہو بیٹھ رہے ہو, آج کل صحبت تمہاری کیسی ہے؟ تو بتا دیا عبداللہ بن مسلم نے کہ میں پہلے علامہ ابن سیرین رحمۃ اللہ کے ساتھ تھا, اب میں جو ہے معتزلہ کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہوں. تو کیا جواب دیا خواب کی تعبیر میں؟ خواب جو تم نے دیکھا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جنازے میں جو لوگ, جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جنازہ اٹھا کر لے جا رہے ہیں ان کے ساتھ تم جا رہے ہو, تو اس خواب کا مطلب یہ ہے کہ وہ لوگ, یہ معتزلہ, اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کو دفن کر رہے ہیں اور تم ان کا ساتھ دے رہے ہو. کتنی بڑی بات ہے, غور کیجیے. خواب کا مطلب بتایا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو لے کر آئے دین اللہ کی طرف سے, جو شریعت, اس کو یہ دفن کرنا چاہتے ہیں, کون؟ معتزلہ, کیونکہ معتزلہ گمراہ فرقہ ہے, تو تم ان کے ساتھ دے رہے ہو, یہ مطلب ہے اس خواب کا. معلوم ہوا علماء کی صحبت نہیں ہوگی تو آدمی بھٹک جائے گا, برباد ہو جائے گا. صحابہ علماء تھے, خوارج دور رہے, خوارج صحابہ, علی حضرت علی رضی اللہ عنہ کی زندگی میں ایک جماعت کی شکل میں خوارج نمودار ہوئے ہیں نا, تو صحابہ سے دور رہے, اپنے آپ سے سیکھنا, اپنے دل و دماغ سے سیکھا, جیسے آج انٹرنیٹ سے سیکھتے ہیں, کہاں ہے بھائی استاد؟ کوئی استاد نہیں ہے, بکس پڑھ کے, سیلف اسٹڈیز, نکو سیلف اسٹڈیز, سیلف اسٹڈیز. کون ہے بھائی آپ کے معلم؟ حل لک من سلف؟ لا, کوئی بھی سلف نہیں ہے ان کے, بس ایسی سلفی بن گئے, وہ سلفی ہوں گے, سلفی نہیں ہوں گے شاید. حل لک من, نہیں استاد نہیں, معلم نہیں, سیکھا نہیں, علماء کی صحبت نہیں. خوارج کیوں خوارج بنے؟ صحابہ سے دور رہے, عقیدے برباد ہو گئے, جو صحابہ کی صحبت میں رہے تابعین بن گئے. اگر آپ اے ماؤں اپنے بچوں کو فتنوں سے بچانا چاہتی ہو, ان کو اہل علم کی صحبت میں رکھیے. امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں آتا ہے, ان کے درس میں 5000 لوگ بیٹھتے تھے, 5000 لوگ, ان میں 500 لوگ ان کے اسٹوڈنٹ شاگرد تھے, 4500 لوگ اپنی اصلاح کرنے کے لیے امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے درس میں بیٹھتے تھے. امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں علماء کی صحبت کا فائدہ, شخصیتیں ابھرتی ہیں. امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں, ایک مرتبہ میرے ایک استاد نے مجھ سے یہ کہا, تمہاری رائٹنگ محدثوں کی رائٹنگ کے جیسے لگتی ہے, خطوں کا یشبہ خط المحدثین, تمہاری جو خط ہے, تمہاری جو رائٹنگ ہے, یہ محدثین کی رائٹنگ ہے. یہ بات مجھے بہت اچھی لگی. اس کے بعد وہ کیا بن گئے؟
محدث بن گئے، فقیہ بن، کتنی کتابیں امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ کی ہیں۔ امام بخاری کی مثال میں آپ کو دوں، کتنے بڑے وقت کے امام گزرے ہیں، امیر المومنین فی الحدیث، کون نہیں جانتا امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو۔ دیکھیے علماء کی صحبت کا اثر کیسے ہوتا ہے۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح جو لکھی، صحیح حدیث پر جو کتاب الصحیح، صحیح بخاری، اس کے بارے میں کہتے ہیں، ایک مرتبہ ہم مجلس میں تھے، کس کے؟ یحیٰ ابن معین رحمۃ اللہ علیہ کے، تقریباً نہیں، اسحاق ابن راہوے، یحیٰ ابن معین نہیں، اسحاق بن راہوے رحمۃ اللہ علیہ کی مجلس میں تھے، تو انہوں نے یہ کہا، لو الفتم کتابا مختصرا صحیحا من فی احادیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، انہوں نے اپنے شاگردوں سے یہ بات کہی، اگر تم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح مستند حدیثوں کو اگر جمع کر دو مختصر، تو یہ بہت اچھا ہوگا۔ فوقع ذلك في قلبي فألفت الصحيح۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ خود کہتے ہیں، میرے استاد اسحاق بن راہوے رحمۃ اللہ علیہ کی یہ بات میرے دل میں گھر کر گئی، میں نے صحیح حدیث کی کتاب مختصر صحیح بخاری لکھ ڈالی۔ معلوم کیا ہوا، شخصیتیں، امام بخاری، امام بخاری وقت کے بن گئے، دو امیر المومنین فی الحدیث لقب مل گیا۔ یہ کیسے؟ علماء کی صحبت کا اثر۔ علماء کی صحبت میں اپنے بچوں کو بھیجیے، میری ماں اور بہنوں، اللہ سے ڈریے، اللہ سے ڈریے، علم، علم حفاظت کرتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، علم اور مال، العلم خیر من المال، علم مال سے بہتر ہے۔ اور ماں، ماں کی خواہش کیا ہوتی ہے؟ میرا بچہ خوب پیسے کمانا، ہے نا، ماں کی خواہش ہوتی ہے ابا سے زیادہ کمانا، اچھا خوب پیسے کمانا ہے، خواہش ہوتی ہے، تاکہ سونا خرید کے لائے، چاندی لائے، اچھے کپڑے میرے لیے لائے، جو میں تمنا کر رہی تھی شوہر سے، یہ ساری چیزیں بیٹا مجھ کو لا کے دے۔ میری ماں اور بہنوں، مال کی محبت اپنی جگہ ہے، مال ایک ضرورت کی چیز ہے، اس کو ضرورت کے حد تک رکھیے، فتنوں سے بچانے والی چیز مال نہیں ہے۔ اللہ کے نبی حضرت علی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، العلم خیر من المال فإن المال تحفظه والعلم يحفظك، مال خیر، علم مال سے بہتر ہے، اس لیے کہ مال کی تم کو حفاظت کرنی پڑتی ہے، علم تمہاری حفاظت کرتا ہے، علم تمہاری حفاظت کر بتاتا ہے، نہیں یہ خوارج کا خروج ہے، دور رہو، یہ جو ہے غلط عقیدہ ہے، یہ شرک ہے، یہ بدعت ہے، یہ غیر اسلامی طریقہ ہے، ایسا بولنا صحیح نہیں ہے، ایسا کرنا صحیح نہیں ہے، اللہ اکبر، یہ بولیں گے تو اللہ ناراض ہو جائے گا، یہ کریں گے تو اللہ ناراض ہو جائے گا، بس علم حفاظت کرے گا ہر جگہ، واللہ علم حفاظت کرے گا۔ دنیا میں کبھی علم سے خسارہ نہ ہوا ہے، نہ قیامت تک کبھی ہو سکتا ہے۔ وہ حدیث جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، اتخذ الناس رؤوسا جهالا، اس حدیث کی تشریح میں علماء کہتے ہیں، جتنا ماضی میں دلالتیں، گمراہیاں ہوئی ہیں، جو آج ہو رہی ہیں، جہالت کی وجہ سے ہیں، علم سے کبھی خسارہ نہیں ہوا ہے، علم سے ہمیشہ فائدہ ہی ہوتا ہے۔ اسی لیے ربی زدنی علما، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے مانگتے تھے، ہمارے بچوں میں علم دیجئے۔ بات میری ختم ہو رہی ہے، وقت مجھے جو دیا گیا تھا ختم ہو رہا ہے میرا وقت۔ ماں، میں عورتوں سے گزارش کرتا ہوں، اللہ سے ڈریے، ابھی بھی کچھ نہیں گیا ہے۔ اب بولیں گے، نہیں میرے بچے تو بڑے ہو گئے، اب کیسے؟ تو نہیں، ابھی بھی کر سکتے، کوئی مسئلہ ہے، ایسے بہت سارے سلف کے واقعات ہیں جو 30 سال 40 سال کے بعد جو ان کی زندگیوں میں بڑی بڑی تبدیلیاں، دینی تبدیلیاں آئی ہیں بھائی، دینی تبدیلیاں آئی ہیں 30 سال 40 سال کے بعد۔ لہٰذا نا امید نہیں ہونا، اللہ سے رجوع کریں، اللہ سے تعلق قائم کریں، اپنی اصلاح کریں۔ دیکھیں، کیا آپ چاہتی ہیں کہ آپ کے بچے جہنم میں جائیں؟ جواب، یہ سوال کیسے کر رہے ہیں پوچھیں گے لوگ، کوئی ماں نہیں چاہتی کہ اس کا بچہ جہنم میں جائے۔ اپنے بچوں کو جہنم سے بچانے کے لیے آپ کیا کر رہی ہیں؟ دشمن جہنم کی راہوں پر آپ کے بچوں کو لگا رہا، گھر کو تباہ اور برباد کر دیا گیا۔ جو چیزیں تباہ کر رہے ہیں اس کو کٹ کر دیجیے، پہلے کٹ، آج سے کٹ۔ بچے روئیں گے، نہیں مما آپ نہیں چاہتے، کل تک اچھے اچھے موویز دیکھتے تھے، اب رو رہی ہیں آپ، غلط ہو گئی ہیں، گندی ہو۔ بچے کو بولنے دیے، بچہ بچہ ہے، اس کو کیا مال۔ کٹ کر دیجئے ہر وہ راستہ جو برائی کی طرف لے جا رہا ہے، کٹ، کنیکشنز کٹ۔ ایک دوسرا، صحیح کنیکشن دینا، علماء سے جوڑو، علم سے جوڑو، عقیدے کی تربیت کرو، اسلامی تربیت کرو، سنتیں بتاؤ، واللہ ایک گھر ٹھیک ہوگا، ایسے کئی گھر ٹھیک ہوں گے، گھر ٹھیک ہوں گے، معاشرہ ٹھیک ہوگا، معاشرہ ٹھیک ہوگا، اللہ کی رحمتیں آئیں گی، بارشیں ہوں گی، اللہ خوش ہوگا، اللہ راضی ہوگا، اللہ ہماری حفاظت کرے گا۔ لہذا بہت ضروری ہے اس طرف خاص توجہ دینا، اور اس میں بہت بڑا رول، واللہ ہی کہتا ہوں، مائیں کر سکتے، قسم اللہ کی، میں بھی بچہ ہوں، یہ بھی سب ہیں۔ آپ یاد کیجئے اپنی امی کے جملے، یاد ہوں گے نا، بعض بچے، ماں کا جملہ جو ہے ٹچ کرتا ہے بھائی دل کو، ماں ماں ہے، سبحان اللہ، ماں مس یوز نہ کرے اپنی ممتا کو، غلط استعمال اپنی ممتا کا نہ کرے، اللہ سے ڈریے، کل پوچھے جائیں گے، یاد رکھنا وہی حدیث بار بار، وہی حدیث، والمرأة راعية في بيت زوجها وهي ولدها جسے وهي مسؤولة عن رعيتها۔ اللہ تعالیٰ جو ہے قیامت کے دن پوچھے گا، آپ کیا جواب لے کر جانے والی ہیں، کیا تیاری ماں اور بہنوں نے کیا ہے، ذرا سوچ لیں۔ آج آج یہ پروگرام ہو رہا ہے نا، ختم ہو رہا نا پروگرام ہے، آج سوچ لیں کہ اب تک آپ نے کیا کیا ہے اور آگے کیا کرنا ہے، مرنا ہے، اللہ کے پاس جانا ہے، کیا جواب لے کر جا رہی ہیں، کیا اپنی ذمہ داری کو کما حق ہو ادا کیا جا رہا ہے یا نہیں۔ اللہ سے ڈریں، توبہ کریں، توبہ کرنے سے اللہ تعالیٰ معاف کر دیتا ہے گناہوں کو۔ اور اصلاح کیسے ہو؟
اس سلسلے میں کافی جیسے میں نے کچھ چیزیں بتائیں عقیدے کی اصلاح سنت کے وقرہ یہ جو کچھ باتیں تھیں جو جمع کر کے میں نے آپ کی خدمت پیش کی اس پر توجہ دیں علماء سے جوڑ دیجئے ماشاءاللہ اللہ سے دعائیں کیجئے انشاءاللہ بچے آپ کے ٹھیک ہو جائیں گے اور ہماری بھی دعا ہے ہمارے بچوں کے لیے ہمارے لیے آپ کے لیے سب کے لیے اللہ تعالیٰ ہم سب کو ڈرنے کی توفیق عطا فرمائے سب سے پہلی جو بنیادی بات بتائی گئی تھی ذمہ داری کا احساس اپنے اندر ہم کو پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالیٰ ہماری ماں اور بہنوں کو توفیق دے کہ وہ اپنی اصلاح کریں اپنے بچوں کی اصلاح کریں اپنے آپ کو اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچائیں اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے آمین وآخر الحمد للہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ